अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ आलिया बुखारी का पलट कर आने वाले। आलिया बुखारी बहुत अच्छा लिखती हैं और मैं काफ़ी अरसे के बाद इनको पढ़ने जा रही हूँ, मगर आपको बहुत पसंद आएगा ये इनका इंशाल्लाह। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। और आज मुझे बुखार है, फीवर है, मेरे लिए दुआ कीजिएगा। मैं बुखार में भी आपके लिए लेकर आई हूँ। और प्लीज़ इसको लाइक किया करें, ज़रूर लाइक किया करें, पूरी वीडियो देखा करें और अगर पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट भी ज़रूर किया करें। चलिए आइए फिर शुरू करते हैं। पलट कर आने वाले। इन दोनों के बीच ये दरार कब पड़ी थी, रबिया को पता ही नहीं चल सका, और पता चला भी तो अब, जबकि ये दरार एक मुहिब खला में तब्दील हो चुकी थी। करीब के कमरे से एजाज की पुप्पी अम्मा से होती बहस की आवाज़ उसे यहाँ लाउंज में साफ सुनाई दे रही थी। कुछ तो खुदा का खौफ करो, ऐसा तो हमारी साथ पुश्तों में किसी ने नहीं किया जैसा जुल्म तुम ढाने चले हो। क्यों खुद को गुनहगार कर रहे हो? पुप्पी अम्मा 2 घंटे से प्यार, गुस्सा, खुशामद सारे हरबे आजमाने के बाद एजाज को गुनाह सवाब के कटहरे मिलाकर खड़ा करना चाह रही थी, मगर वो फैसला सुनाने से पहले शायद हर पहलू पर गौर कर चुका था, इसलिए उनकी बात से जरा मुतासिर नहीं हुआ, बल्कि और भड़क उठा। गुनाह कैसा? दूसरी, तीसरी, बल्कि चौथी शादी की भी मजहब में साफ साफ इजाजत है। मैं कौन सा दुनिया से निराला निराला काम करने जा रहा हूँ? दूसरी शादी ही तो कर रहा हूँ, और वो भी चोरी छुपे नहीं, आप सबको इतला देकर, रबिया की इजाजत के साथ। रबिया की इजाजत की आड़ ना लो मियाँ, वो गरीब कर भी क्या सकती है? कौन सा उसके रोकने से तुम रुक जाओगे? उन दो नन्ही जानों ने उसके साथ ना बांध ने उसके हाथ ना बांध रखे होते तो क्यों वो ये आफत गले में डालती? अपना कमाती है, तुमसे अलग होकर भी जिंदगी गुजार सकती है। हर चंद के फूफी अम्मा उसी के हक में कह रही थी, मगर इस खालिश ज़हनी की कैफियत में भी रबिया उनकी बात पर तड़प उठी। खुदा ना करे वो भला कैसे एजाज के बगैर रह सकती है? जॉब करने का ये मतलब तो हरगिज़ भी नहीं कि वो एजाज के मजबूत सहारे के बगैर इसी बेफिक्री और तमानियत के साथ ज़िंदगी गुजार पाएगी जिस तरह अब तक गुजारती चली आई है। पापा क्यों लड़े जा रहे हैं मम्मी? इतने शोर में कहीं समरा ना उठ जाए। खामोशी से टीवी देखते हुए 5 साला शामी ने सोई हुई 2 साला बहन के लिए फिक्रमंदी का इजहार किया, तो रबिया ने ये सारे ख्याल झटकते हुए खुद को संभाला। कुछ नहीं बेटा, ऊपर आओ, ऊपर तुम्हारे कमरे में चले, वहीं निमरा को भी सुला देंगे। उसे बेटे को प्यार से देखते हुए सोई हुई बच्ची को एहतियात से उठाया, मुबादा उसकी नींद खराब हो। रबिया, और बच्चों की सरपरस्ती से हाथ तो नहीं उठा रहा हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि इतना कमा लेता हूँ, आसानी से 2 घरों का खर्चा उठा सकता हूँ, फिर आखिर आपको क्या एतराज़ है? एजाज के अपने हक में दिए जाने वाले दलाइल अनसुनी करते हुए वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। सिर्फ पैसा ही सब कुछ नहीं होता, बच्चों को तुम्हारी जरूरत है बेटा। आखिर क्यों अकल पर पत्थर पड़ गए हैं? ऐसा क्या उस मुई निगार ने घोल कर पिला दिया है जो ऐसी अच्छी बीवी और प्यारे प्यारे बच्चे? पुप्पी अम्मा की आवाज ने सीढ़ियों पर चढ़ती रबिया का ताकुब किया। वो उसके लिए ये जंग लड़ रही थी, जबकि वो खुद पहले ही मरहले पर हथियार फेंक कर नहीती हो गई थी। अभी कल तक वो खुद को दुनिया की खुशकिस्मत औरतों में से एक जानकर शुक्र अदा किया करती थी। एजाज का साथ और इन 2 बच्चियों बच्चियों की मौजूदगी उसे अपनी गृहस्थी के मजबूत और महफूज होने का एहसास दिला रही थी। फिर ये नकब कहाँ से लगी? चोर ने ऐसी सेंध लगाई कि उसकी सबसे कीमती शय निकल कर किसी और के पास चली गई। रबिया ने शामी के बालों में हाथ फेरते हुए उसकी नींद से बंद होती आंखों को देखा और हैरान होते दिल के साथ सोचा, एजाज से उसकी शादी कतई तौर पर बुजुर्गों की तय करदा थी। दोनों एक दूसरे से सिर्फ तस्वीर की हद तक वाकिफ थे। पुप्पी अम्मा अपने किसी मिलने वाले की तवज्जुह से जाकर रबिया को देख आई थी और फिर उसकी ऐसी गर्विदा हुई थी कि उसे अपने इकलौते भतीजे की दुल्हन बनाकर ही दम लिया। जब रिश्ता तय हुआ तो शुरू में एजाज का बड़ा दिल चाहता था कि वो कभी 2 घड़ी के लिए रबिया से मिले या कम से कम फोन पर ही बातें करे, मगर बदकिस्मती से ऐसे किसी भी एडवेंचर के लिए कम से कम एक राजदार होना एक राजदार जरूरी होता है, और यहाँ एजाज के घर में अब्बू और पुप्पी अम्मा के अलावा कोई फर्द दस्तियाब नहीं था। उसकी वालिदा के इंतकाल के बाद पुप्पी अम्मा ने बहुत मोहब्बत और जान फिशानी से उसकी परवरिश की थी। इधर रबिया से बड़े भी 2 भाई थे और बस कोई छोटी साली भी नहीं थी जो कोई बेतकल्लुफ़ी का रिश्ता कायम होता। यूं शादी से पहले के रोमांस की एक्साइटमेंट पर एजाज ने सब्र कर लिया था। बातचीत तय पाने और शादी हो जाने के दरमियान सिर्फ 3 माह का वक्फा था, जो पलक झपकते ही में गुजर गया था।
ربیہ اس کے گھر کے آئی، اعجاز کے قدم زمین پر نہیں پڑتے تھے۔ اس کے ہر روپ کا وہ دیوانہ تھا۔ وہ تھی بھی اتنی ہی اچھی، صرف شکل ہی نہیں، عادتوں کے لحاظ سے بھی۔ اعجاز اپنی بےتابیوں کے قصے اسے سناتا تھا جب وہ ربیہ کی ایک جھلک دیکھنے کے سو جتن کرتا تھا اور ناکام ہوتا تھا۔ ویسے یار بڑی خواہش تھی کہ شادی کسی رومانس کا نتیجہ ہو۔ اعجاز کی اس بات کو اس نے بارہا کہکے کے ساتھ اڑایا تھا۔ ہمارے معاشرے میں پسند کی شادی کا تناسب ہی کتنا ہے۔ ربیہ مسکرا کر کہتی، دیکھ لے سبھی تقریباً والدین کی طے کردہ شادیوں کے نتیجے میں ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں۔ اعجاز بھی فوراً اس کے ساتھ اتفاق کر لیتا۔ شادی کے ابتدائی سال اس تیزی سے گزر گئے کہ دونوں ہی حیران ہوتے تھے کتنی جلدی اتنا وقت گزر گیا، اور اب ماشاءاللہ ہماری فیملی بھی مکمل ہو گئی ہے۔ شادی کی چوتھی سالگرہ سے صرف 2 دن پہلے نمرہ کی اس دنیا میں آمد پر اعجاز نے بڑی محبت سے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا تھا، اور اب جب کہ نمرہ کی دوسری سالگرہ کے آنے میں صرف 1 ماہ اور 7 دن باقی تھے، اسے بڑے اطمینان سے یہ اعلان کر دیا تھا کہ وہ دوسری شادی کرنے جا رہا ہے مہر نگار سے، جس سے اس کے آفس میں آئے ابھی صرف 4 ماہ ہوئے تھے۔ ویسے تو ربیہ اعجاز کے آفس بہت کم ہی جایا کرتی تھی، مگر پچھلے مہینے میں اتفاقاً 2 بار چکر لگ گیا۔ ایسی چونکا دینے والے رنگ ڈھنگ رکھنے والی لڑکی کو اپنے شوہر کے چیمبر میں بے تکلفی سے جمع دیکھ کر وہ کھٹکی ضرور، مگر اعجاز نے اس کے شک کو ٹھہرنے نہیں دیا۔ ڈارلنگ، یہ مہر نگار ہے، ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی ہمارے آفس میں اپوائنٹ ہوئی ہیں، بہت اچھی ورکر ہے۔ ایک غیر لڑکی کے سامنے اعجاز کا خود کو یوں لگاور سے پکارنا بھی اسے اچھا نہیں لگا۔ آفس کے قطعی پروفیشنل ماحول میں یہ طرز تخاطب بھلا کوئی تک بھی ہو۔ وہ جھنجھلا گئے دوسروں کے سامنے۔ میاں بیوی کے چاہت بھرے مظاہرے اسے ویسے بھی بہت بور کرتے تھے۔ ملنے جلنے والوں میں کئی ایک جوڑوں کو برسر محفل ایک دوسرے کے لیے جان نثار الفاظ استعمال کرتے دیکھ کر وہ حیران ہوتی کہ آخر یہ لوگ دوسروں پر کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں، یہی کہ ہماری ازدواجی زندگی بھرپور اور قابل رشک ہے۔ بہرحال جس سرسری انداز میں اعجاز نے مہر نگار کا تعارف کرایا تھا، اسے ربیہ کو اس حد تک مطمئن کر دیا تھا کہ وہ 15-20 دن بعد اسے اعجاز کے چیمبر میں دیکھ کر کسی تشویش میں مبتلا نہ ہوئی۔ پھر یہ کوئی ایسی انوکھی بات بھی نہیں تھی، خاصا بڑا کاروبار تھا، اسی حساب سے سٹاف بھی تھا، کئی لڑکیاں مختلف شعبوں میں کام کر رہی تھیں۔ خود اعجاز کی پرسنل سیکرٹری مس راحت اپنے کام میں پرفیکٹ اور بڑی سلجھی ہوئی لڑکی تھی۔ پچھلے چند ہفتوں سے اعجاز کی حد سے بڑھتی ہوئی مصروفیت اسے ضرور پریشان کی ہوئی تھی۔ رات گئے تک وہ اس کی راہ دیکھنے پر تھکتی تو نہیں تھی، مگر اعجاز کی بے آرامی اس کی صحت کے بارے میں اس کی فکر بڑھا رہی تھی۔ ارے کچھ نہیں ہوتا مجھے، پھر جوانی میں محنت کریں گے تو بڑھاپے میں اس کا پھل کھائیں گے۔ وہ اس کی تشویش کو مذاق میں اڑاتا، اور وہ بھی اچھی بیویوں کی طرح مسکرا کر خاموش ہو جاتی۔ کسی بات کے پیچھے پڑنا اسے سیکھا ہی نہیں تھا۔ اپنے گھر، بچوں اور اپنی جاب کے ساتھ وہ بے حد مطمئن تھی۔ شہر کے ایک اچھے انگلش میڈیم اسکول میں وہ شادی سے پہلے سے پڑھا رہی تھی۔ اپنے اس کام سے ربیہ کو اتنا لگاؤ تھا کہ شادی کے بعد بچوں کی مصروفیت میں اس نے کچھ عرصے کے لیے جاب چھوڑی ضرور تھی، لیکن ذرا سیٹ ہوتے ہی دوبارہ جوائن کر لی تھی۔ چند گھنٹوں کی بات ہوتی تھی، اس کا شو بھی پورا ہو رہا تھا، اور بچوں کی چند گھنٹے کی دیکھ بھال پھوپھی اماں بخوبی کر لیتی تھیں۔ شامی تو خیر اب اسکول میں ہوتا تھا۔ ربیہ، میری بات سمجھنے کی کوشش کرنا، مجھے تم سے قطعی کوئی شکایت نہیں ہے۔ کل رات سونے سے پہلے جب اعجاز نے یہ جملہ کہا تو بالوں میں برش کرتی ربیہ کا ہاتھ وہیں رک گیا۔ اعجاز کے لہجے میں کچھ ایسا غیر معمولی پن تھا کہ اس کا دل بہت زور سے دھڑکا۔ مجھے معلوم ہے کہ تمہیں اس سے رنج پہنچے گا، مگر وہ اس کے پیچھے ہی کھڑا تھا۔ ربیہ بغیر گردن موڑے اسے آئینہ میں دیکھ رہی تھی۔ اسے یوں ٹک ٹکی باندھے اپنی طرف دیکھتا ہوا پا کر وہ نظر چرا گیا۔ میں مہر نگار سے محبت کرنے لگا ہوں، پتہ نہیں کیسے ایسا ہو گیا۔ بہرحال میں اب اسے شادی کر رہا ہوں۔ ایک گہری سانس کے ساتھ ربیہ کا رکا ہوا ہاتھ گود میں گر پڑا۔ اسے اپنے آپ پر حیرت ہو رہی تھی کہ کس آرام سے اسے یہ غیر متوقع خبر سن لی، نہ روئی، نہ چلائی، نہ ہی پچھلی رفاقتوں کے وعدے یاد لائے۔ بس سوالیہ نگاہوں سے اعجاز کی پشت کو دیکھتی رہی۔ اگر اب وہ مہر نگار سے محبت کرنے لگا ہے تو اس سے پہلے ان 7 سالوں میں یہ دعویٰ وہ بارہا اسے بھی کر چکا ہے۔ ربیہ کی غیر معمولی خاموشی سے وہ بوکھلا سا گیا تھا۔ دیکھو، تمہارے لیے ایسا کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، تم بچے یہاں آرام سے رہو گے، اسے تو میں الگ گھر میں رکھوں گا۔ ربیہ کے ابھی کو جواب نہ دینے پر وہ نزدیک آ کر نرمی سے اس کے شانے کو چھوتے ہوئے بولا، کچھ تو کہو، اتنی خاموش کیوں ہو گئی ہو؟ میں اپنی سب ذمہ داریاں پوری کروں گا، یقین کرو تم لوگوں کی لائف میں کوئی ڈسٹربنس نہیں آئے گا۔ اتنا بڑا انقلاب تو آ گیا ہے زندگی میں، اور کیا اس سے بڑھ کر ڈسٹربنس ہوگی؟ ربیہ نے سوچتے ہوئے سر جھٹکا اور شانے پر سے اس کا ہاتھ ہٹاتے ہوئے کھڑی ہو گئی۔ ٹھیک ہے، اس کے اتنے مختصر جواب سے اعجاز کی تشویش نہیں ہوئی۔ اس کا مطلب ہے تمہیں کوئی اعتراض نہیں؟
जब आपने फैसला कर ही लिया है तो ठीक है। रबिया के ठहराव पर वो हैरान तो हो रहा था, मगर इतनी आसानी से बात बनती देखकर खुश भी था। कितने दिन से वो इस डर से ये बात नहीं छेड़ पा रहा था कि मालूम नहीं रबिया कितना वावेला मचाएगी। इसीलिए उसके हर मुमकिन सवाल का जवाब तैयार करके आज उसने बात छेड़ी थी, मगर हथेली पर सजी सारी दलीलों को रबिया की एक ठीक है ने फूंक मारकर भकेर दिया था। खर्च वगैरह की तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी, मैंने बच्चों के लिए भी कुछ रकम फिक्स्ड डिपॉजिट कर ली है, वैसे भी ये सारा कुछ बच्चों का ही तो है। नीम अंधेरे कमरे में वो उसे अपने मंसूबे तसल्लियों की शक्ल में सुना रहा था। दूसरी तरफ करवट लिए रबिया ने जब किसी बात पे दिलचस्पी का इजहार नहीं किया, तो एजाज उसे एक दो आवाजें देने के बाद ये समझ कर मुतमईन हो गया कि शायद उसकी आंख लग गई है। खुद उसके अपने जहन से जैसे एक भारी बोझ हट गया था, इसलिए जरा ही देर में नींद ने उसे गाफिल कर दिया। करवट लिए आंखें बंद किए लेटी रबिया ने उसके सो जाने का एहसास होने पर आहिस्तगी के साथ खुद को सीधा किया। आंसुओं से गीले चेहरे को उंगलियों से साफ करते हुए अपनी जिंदगी के इस दर्द अंगेज मोड़ का पूरी हकीकत पसंदी से जायजा लेना शुरू किया। तुम्हारे सिवाय इस घर के कहीं भी अपने पांव जमीन पर जमते हुए महसूस नहीं हुए। यूं दिल में आने वाला पहला ख्याल कि वो अपने बच्चे लेकर अलग हो जाएगी और बगैर एजाज की मदद की जिंदगी गुजार लेगी खुद ब खुद रद्द हो गया। रबिया को भी मायूसी भी हुई, मगर हकीकत यही थी। उसकी जिस तनख्वाह का भी कुछ देर पहले फूफी अम्मा एजाज को ड्रावा दे रही थी, महंगाई के जोर में ऊँट के मुंह में जीरे की हैसियत रखती थी। शामी जिस बेहतरीन स्कूल में जेर तालीम था, उसका शाहाना खर्च, घर के अखराजात, घर की मेंटेनेंस, ये सारे खर्च एजाज ही की जिम्मेदारी थी और वो उसे बहुत अच्छी तरह निभा रहा था। मगर फिर बिलफर्ज वो अखराजात में कमी करके किसी तरह गुजारा करना भी चाहे तो अकेले दो बच्चों के साथ भी रहना किसी बड़ी मुसीबत से कम नहीं था। बच्चे बाप से अटैच भी बहुत थे। यूं इस तरह अलग हो जाने पर वो कितने एहसास से कमतरी का शिकार हो सकते थे, रबिया ने दूर दूर तक सोचा। और फजर की नमाज के लिए उठते हुए एहतजाज करते हुए दिल को उसे सख्ती से बावर कराना पड़ा कि हालात को जूंगा तू ही कबूल करना पड़ेगा। आज छुट्टी का दिन था, एजाज सोकर भी देर में उठा था। बच्चों के साथ खासा वक्त गुजार कर वो बहुत फ्रेश मूड में दोपहर को खाने की मेज़ पर था। रबिया की जानिब से मुतमईन होने के बाद उसे फूफी अम्मा को भी मुतल्ला करना ज़रूरी समझा था, जिसके नतीजे में यह हंगामा शुरू हुआ था। एजाज को फूफी अम्मा की नाराज़गी का डर तो था, लेकिन रबिया के नरम रवैये ने उसका हौसला बढ़ा दिया था। वो उनके शदीद रद्द अमल को ज़्यादा अहमियत नहीं दे रहा था। जब रबिया अपनी खुशी से इजाज़त दे रही है तो आखिर आपको क्या एतराज़ है? उसके बार बार जताने पर फूफी अम्मा ने जिन नज़रों से रबिया को देखा था, उससे उसे अपने निहायत बेवकूफ़ होने का कामिल यकीन हो चला था। इसीलिए वो बच्चों को लिए ऊपर चली आई थी। हद कर दी है तुमने तो, ऐसे हाथ झाड़ कर अलग होकर बैठ गई जैसे कुछ हुआ ही नहीं। फूफी अम्मा हाँफती कामती ऊपर आ पहुंची थी। बच्चों को सोता पाकर उन्होंने आवाज़ की बुलंदी पर बमुश्किल काबू पाया और रबिया को दूसरे कमरे में आने का इशारा करते हुए पलट गई। अल्लाह रखे, बाप भाई हैं तुम्हारे, समझ क्या रखा है इसने, बुलाओ उन सबको, आकर उससे बात करें। रबिया को कमरे में दाखिल होता देखकर वो फिर शुरू हुई। जरा सख्ती से बात करेंगे तो होश ठिकाने आ जाएंगे लाड साहब के। आए बड़े अपना फैसला सुनाने वाले, शादी कर रहा हूँ दूसरी। उन्होंने बात के इख्तिताम पर एजाज के लहजे की नकल उतारी। रबिया को मुसलसल गुमसुम पाकर उन्होंने जरा गौर से उसकी तरफ देखा। एक रात में ही उसके चेहरे पर पीलाहटों ने बसेरा कर लिया था। फूफी अम्मा का दिल उसके लिए पहले ही दुखी था। उसे अपने साथ लगाते हुए उनकी आवाज़ रुंध गई। इतना गम नहीं करते मेरी बच्ची, तुम कोई अकेली थोड़ी हो, बदकिस्मत तो एजाज है। मालूम नहीं तकदीर को उसे क्या ठोकर लगानी है जो ये सौदा सर में समाया है। लेकिन रबिया तो बस बिलक बिलक कर रोए जा रही थी। फूफी अम्मा की तसल्ली का कोई लफ्ज़ उसके लिए कारगर नहीं हो रहा था। फिर वो भी ये सोचकर खामोश हो गई कि अच्छा है, दिल का बोझ हल्का कर ले, अंदर ही अंदर घुट कर अजियत बर्दाश्त करने से तो बेहतर है। फूफी अम्मा की तल्ख बल्कि तल्ख तरीन बातों से एजाज की तबीयत मगदर हो रही थी। जिंदगी में पहली बार वो उससे इतनी सख्ती से पेश आई थी, और वो खुद भी उससे पहले कभी यूं दू बदू उनके सामने नहीं खड़ा हुआ था। उसके लिए तो वो हमेशा शफीक माँ का रोल ही अदा करती रही। जवानी में ही बेबकी की चादर ओढ़ने के बाद उन्होंने भाई भतीजे के आराम और देखभाल के लिए खुद को वक्फ कर दिया था। एजाज को उनकी मोहब्बत, कुर्बानियों और खुलूस का भरपूर एहसास था, और अब पिछले साल अब्बू के इंतकाल के बाद तो वो उनका बहुत ज़्यादा ख्याल करने लगा था। लेकिन अब ये मसला ऐसा आन पड़ा था कि वो फूफी अम्मा की खुशी पर अपनी खुशी कुर्बान करने का हौसला खुद में नहीं पा रहा था। बड़े खराब मूड में उससे गाड़ी निकाली थी। थोड़ी देर बिला मकसद सड़कें नापने के बाद उसका रुख मेहर निगार के घर की तरफ था कि दिल अब वहीं जाकर बहलना था। चलो कुछ दिन की और बात है, फिर कौन सा यहाँ आना है। सड़क पर
گاڑی پارک کر کے ان تنگ ٹیڑھی گلیوں سے گزرتے ہوئے اسے خود کو تسلی دی۔ پہلے پہل جب مہر نگار اس کے شدید اصرار پر اپنے گھر لے کر آئی تو اعجاز کو بہت حیرانی ہوئی تھی۔ اس کے انداز و اتوار، جدید قیمتی ملبوسات اور جویلری کہیں سے بھی اسے اس غریب محنت کشوں کی آبادی کا یقین ظاہر نہیں کرتے تھے۔ پاپا کے سوتیلے بہن بھائیوں نے ساز باز کر کے ہمیں ساری جائیداد اور کاروبار سے بے دخل کر دیا تھا۔ کیا کرتے، کہیں تو سر چھپانا تھا، سو یہیں چلے آئے۔ مہر نگار کے لہجے میں اتنا فطری پن تھا کہ وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا۔ پھر تم لوگوں نے ان کے خلاف کوئی چارہ جوئی کیوں نہیں کی؟ اپنے حق کی خاطر تو لڑنا چاہیے تھا۔ کوئی فائدہ نہیں تھا، پاپا کے پاس کوئی قانونی ثبوت ان لوگوں نے رہنے ہی نہیں دیا تھا۔ مہر نگار نے اس کا مشورہ رد کیا۔ ہم لوگوں کو کوئی لالچ بھی نہیں ہے، اور جب تقدیر نے آپ سے ملا دیا ہے تو مجھے ان باتوں کی پرواہ بھی نہیں رہی۔ مہر نگار نے شرماتے ہوئے بات بدلی تو وہ نہال ہو گیا۔ ڈھکی چھپی پسندیدگی کا اظہار تو وہ پہلے ہی کر چکا تھا، باقاعدہ پروپوز بھی کر ڈالا۔ اندر سے بند دروازے کی کنڈی کھٹکھٹاتے ہوئے اسے محسوس ہوا کہ ذرا فاصلے پر موجود لوگوں کا ایک گروپ اپنی بات چیت چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہے۔ اپنا شک دور کرنے کے لیے اسے بظاہر ایک سرسری سی نگاہ ادھر دوڑائی تو وہ لوگ واقعی اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ایک دو نے آپس میں شاید کچھ خسر پھسر بھی کی تھی۔ ایک نسبتاً معمر آدمی کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر اعجاز چٹکا بھی، مگر اسی وقت دروازہ کھلنے پر اس کی توجہ دوسری طرف لگ گئی۔ مہر نگار کی والدہ، جنہیں وہ ماما کہتی تھی، دروازے میں کھڑی تھیں، دوپٹے سے بے نیاز، کافی کھلے ہوئے گلے کی قمیض میں۔ انہیں دیکھ کر اعجاز کی نظر خود بہت جھک گئی۔ ان کا یہ حلیہ اور بے نیازی اعجاز کو الجھن میں مبتلا کر دیتی تھی، مگر یہ سوچ کر کہ شاید عمر کے اس حصے میں ان باتوں پر سے دھیان ہٹ گیا ہے، وہ ان کا زیادہ نوٹس نہیں لے رہا تھا۔ بہرحال اسے کھل ضرور رہا تھا۔ اوہو اعجاز بیٹا، تم آؤ اندر آؤ، مہر نگار کی ماما ایک طرف ہٹتے ہوئے بشاش لہجے میں بولی۔ ان کی آواز قدرے اونچی تھی، شاید گھر کے بقیہ افراد کو اعجاز کی غیر متوقع آمد سے آگاہ کرنا چاہ رہی تھیں۔ دروازے کے ساتھ والے چھوٹے سے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے اعجاز کو کچھ ایسا لگا جیسے دوسرے دروازے سے کوئی باہر پچھلے کمرے میں گیا ہے۔ براؤن سے کلر کے شلوار قمیض میں اسے ایک جھلک سی دکھائی دی تھی۔ دیکھو سارے کمرے کا کیا حال کر کے رکھ دیا ہے، کوئی چیز ٹھکانے پر نہیں ہے۔ وہ فرش پر بچھی دری پر سے چائے کے کپ اٹھاتے ہوئے بولیں، کیا کوئی آیا ہوا تھا؟ اعجاز نے ایک میلی سی کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ لگ رہا تھا کہ کچھ دیر پہلے خاصی محفل یہاں جمی ہوئی تھی۔ چائے کے 3-4 کپ کے علاوہ ایش ٹرے میں سگریٹ کے ٹکڑے بھی جلی حالت میں موجود تھے۔ یہاں کس کو آنا ہے؟ یہ تو ویسے ہی۔ مہر نگار کی والدہ قبولنے کے موڈ میں نہیں تھی، مگر عینی ثبوت کی موجودگی اور اعجاز کی آنکھوں میں ابھرتی ہوئی یقینی کی لہر دیکھ کر بات بنانے میں ہی بہتری سمجھی۔ ہاں، وہ میرا بھائی کا بیٹا آیا ہوا تھا ملنے کے لیے، اسی کو سگریٹ کی عادت ہے۔ اعجاز کو ان کے بھانجے یا ان کی عادتوں سے تو بھلا کیا سروکار تھا۔ ہاں، اب تک مہر نگار کو غیر موجود پا کر وہ ضرور بے چینی محسوس کر رہا تھا، پتہ نہیں گھر میں ہے بھی کہ نہیں، ورنہ ان ذرا سے 2 کمروں کے گھر میں وہ اس کی آمد سے بے خبر تو نہیں رہ سکتی تھی۔ چائے پیو گی یا ٹھنڈا؟ میرا خیال ہے کہ چائے بنا لوں، اب تو موسم بدل رہا ہے۔ ان کے پوچھنے پر اعجاز نے نفی میں سر ہلایا۔ کچھ بھی نہیں، ابھی چائے پی کر ہی نکلا ہوں۔ وہ نگار نظر نہیں آ رہی؟ اس نے پوچھ ہی لیا، جھجکنے کی کیا بات تھی؟ ان سے اپنے اور مہر نگار کے رشتے کی بات تو وہ چھیڑ ہی چکا تھا، اور ان کا بے حد حوصلہ افزا رویہ دیکھ کر ہی اس نے گھر میں اپنے حق میں راہ ہموار کرنا شروع کی تھی۔ ذرا پڑوس میں گئی ہے، تم آرام سے بیٹھو، میں دیکھتی ہوں جا کر۔ ٹرے میں چیزیں سمیٹ کر اپنے بھاری بھرکم سراپے کے ساتھ انہوں نے دروازے کا رخ کیا۔ اعجاز نے وقت گزاری کے لیے یوں ہی ادھر ادھر نگاہ دوڑائی۔ کمرے کی دیواروں پر جا بجا لگے فلمی اداکاراؤں کے پوسٹر اسے جب پہلے دن یہاں آیا تھا تب بھی اچھے نہیں لگے تھے۔ وہ ان چیزوں کا عادی نہیں تھا۔ دبے لفظوں میں اسے ٹوکنا بھی چاہا، مگر وہ جواباً کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ توبہ، آپ بھی کیسے بوڑھوں والے اعتراض کرتے ہیں، ہماری عمر میں تو سبھی کو ان چیزوں کا شوق ہوتا ہے۔ آپ دراصل اس ایج گروپ سے نکل گئے نا۔ اپنے اور اس کے بیچ عمروں کی تفاوت کو مہر نگار کے جتانے پر اعجاز کچھ اس قدر جھیم گیا تھا کہ اب وہ اس کے کسی شوق پر اعتراض نہیں کرتا تھا۔ اپنی 7 سالہ ازدواجی زندگی اور 2 بچوں کی موجودگی میں وہ خود کو مہر نگار کے مقابلے میں پہلے ہی تھوڑا سا آؤٹ آف ڈیٹ محسوس کرتا تھا۔ سوری، ریئلی ویری سوری، آپ کو انتظار کرنا پڑا۔ وہ دروازے میں کھڑی دلکش مسکراہٹ کے ساتھ معذرت کر رہی تھی۔ پرفیوم کی دل فریب مہک اس کے ساتھ کمرے میں آئی تھی۔ اگر مجھے آپ کے آنے کا پتہ ہوتا تو ہرگز بھی نہیں جاتی۔ کوئی بات نہیں، ایسے ہی موڈ ہو رہا تھا ملنے کا، بس چلا آیا۔ اعجاز نے نثار ہوتی نگاہوں سے اس کے سجے بنے سراپے کو دیکھا۔ کسی فنکشن میں جانا ہے یا فنکشن سے آ رہی ہیں؟ فنکشن نہیں، بس ایسے ہی دل چاہا تیار ہونے کو۔ تو ہو گئی؟ اچھی نہیں لگ رہی کیا؟ اس نے کچھ خفگی بھرے انداز میں آخری جملہ کہا تو اعجاز کو لگا کہ شاید کچھ غلط بات کہہ گیا ہے، اس لیے فوراً ہی تلافی کرنی چاہی۔
अच्छी, अरे जनाब बहुत अच्छी लग रही हैं। जब भी तो आज आंटी से फाइनल बात किसी ने दरवाजे को इतनी शिद्दत से बजाया था कि वो बात अधूरी छोड़कर उस तरफ मुतवज्जी हो गया था। तेज़ लहजे में बुलंद आवाज़ों को सुनकर एजाज ने बाहर जाना चाहा तो मेहर निगार फौरन ही राह में हायल हो गई। आप क्या करेंगे बाहर जाकर? यहाँ तो लोग बेबात लड़ने आ जाते हैं। फिर भी मुझे देखने तो दो, कौन लोग हैं? औरतों से बात करने की तक की तमीज़ नहीं है। वो उसे हटाते हुए सहन में निकल आया। खुले हुए दरवाजे के बाहर 1-2 नहीं, पूरे 5 या 6 या शायद उससे भी ज़्यादा लोग मौजूद थे। सब के सब एक साथ बोल रहे थे और मेहर निगार की वालिदा एक हाथ कमर पर रखे सबसे बखैर खूबी निबट रही थी। 1 साल का किराया एडवांस दिया है, कोई हाथ तो लगा कर दिखाए। एक-एक को जेल करा कर छोड़ूँगी, समझ क्या रखा है? आए बड़े कहीं से मोहल्ले के ठेकेदार। अरे तू क्या जेल कराएगी? तू तो खुद थाने में बैठी होगी जब पुलिस यहाँ आकर छापा मारेगी। एक लड़का आगे बढ़कर जोर से बोला तो एजाज से जब्त ना हो सका। अब वो उनमें से कुछ लोगों को पहचान गया था। ये वही थे जो उसको अंदर दाखिल होता देख कर सरगोशियां कर रहे थे। ए मिस्टर, तमीज से शरीफ लोगों की तरह बात करो, मसला क्या है आखिर? अरे शरीफों से शरीफों की तरह बात होती है, इन जैसों से। एक दूसरा आदमी आगे बढ़कर बोला। मेहर निगार की मामा को जैसे करंट सा लगा। क्या मतलब है तुम्हारा? हम शरीफ नहीं है? तोहमत लगाते हो? अरे ये तो हमारा वक्त बिगड़ा है जो तुम जैसों के बीच आए हैं, वरना ये कोई अपने लायक जगह है? आप खामोश रहें आंटी, मुझे बात करने दें। एजाज को उनका यूं हाथ हिला हिला कर लड़ना बहुत बुरा और अजीब सा लग रहा था। देखो मियाँ, बात सीधी और साफ है। एक उम्र रसीदा से साहब निस्बतन नरम लहजे में एजाज से मुखातिब हुए। यहाँ सब लोग गरीब जरूर हैं मगर शरीफ और इज्जतदार हैं। सबके यहाँ बहू बेटियां हैं। इन लोगों की वजह से यहाँ का माहौल खराब हो रहा है। एजाज टकरा कर रह गया। क्या मतलब? आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? क्या पूछते हो बेटा? यहाँ तो सब हमारे पीछे पड़े हैं। मैं कहाँ चली जाऊँ? कुछ समझ नहीं आता। मेहर निगार की मामा अचानक फूट फूट कर रोने लगी। इनके आंसू इस तवातुर से बहते देखकर चंद लम्हों के लिए तो सभी खामोश हो गए। फिर वही उमर रसीदा साहब खामोशी को तोड़कर बोले, हम किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगा रहे हैं, मगर मियाँ आप खुद इंसाफ करें। सुबह शाम इनके घर अजनबी लोगों का तांता बंधा रहता है। तरह तरह के लोगों का इस गली में आना जाना होने लगा है। हमारी बहू बेटियों का तो गली में से गुजरना भी मुहाल हो गया है। आखिर ये इतने बहुत से लोग किस रिश्ते के तहत इनके घर में घुसे रहते हैं? उनकी बात खत्म होते ही पीछे से न जाने किसकी आवाज़ उभरी और ये खुद इतनी बड़ी गाड़ी सड़क के किनारे खड़ी करके यहाँ क्या करने आता है? इंतहाई बदलिहाजी के साथ किया गया ये सवाल एजाज के माथे पर शिकनों का इजाफा करता चला गया, मगर उसके कुछ कहने से पहले ही करीब खड़ी मेहर निगार की मामा शायद ऐसे ही किसी सवाल के इंतजार में थी। खम ठोंक कर फौरन बोली, होने वाला दामाद है मेरा, कहो किसी को एतराज है तुम उसके आने पर? अरे हम तो खुद 8-10 दिन में तुम्हारे इस शरीफों के मोहल्ले को छोड़कर जा रहे हैं, अब बख्शो भी। उन्होंने जान छुड़ाने के अंदाज में हाथ जोड़े और एक झटके से मुड़कर अंदर चली गईं। उनके इतने वसूख से कहने के बाद अब बहस की गुंजाइश बाकी नहीं रही थी, इसलिए मजमा काय की तरह चटने लगा। मामले की संजीदगी से तो कम ही को सरोकार था। ज्यादातर तो तमाशबीन ही थे जो यूं ही मजा लेने के लिए खड़े हो गए थे। वो दरवाज़ा बंद करके पलटते हुए एजाज खासा बददिल हो रहा था। उसका एक अच्छा ख़ानदानी पस मंज़र था, जहाँ ऐसी बातों का दूर-दूर तक कोई गुज़र नहीं था। वो तो शुक्र है कि इस इलाके में वो अजनबी था, वरना अपने किसी जानने वाले के सामने उस तरह के वाक़यात में इन्वॉल्व होना कितना शर्मनाक होता। बस मैंने कह दिया है कि आज के बाद आप यहाँ नहीं आएँगे। मेहर निगार ने चेहरे पर से आंसू साफ करते हुए कहा, आज हमारी वजह से आपको कितनी बातें सुननी पड़ी। एजाज उसकी गमगीन सूरत देखकर अपनी सोच से बाहर निकल आया। भला मेहर निगार बेचारी का क्या कसूर? उसे मेहर निगार की भीगी पलकें तड़पा गईं। लोगों की फजूल बातों पर इतना ध्यान नहीं दिया करते। आप अपना दिल बुरा नहीं करें। वो चाहने के बावजूद कोई चाहत भरा जुमला कहने से बाज रहा कि मुस्तकबिल की मुतवक्किल सास साहिबा भी करीब ही मौजूद थीं। सारे के सारे दुश्मन हो गए हैं हमारे। शुरू शुरू में जब हम यहाँ आए तो रोज़ मेरी बच्ची के लिए एक नया रिश्ता चला आता था। जब मैंने मुंह न लगाया तो लगे ऊँधी सीधी हाँकने। मगर आंटी, आपके रिश्तेदारों से तो आप लोगों के ताल्लुकात ठीक है नहीं। फिर ये किन लोगों के आने की बात कर रहे थे? दिल में चुभता हुआ सवाल एजाज के लबों पर आ ही गया। कौन आएगा भला? हमारे पास धरा ही क्या है? उनके लहजे में शिकस्तगी थी। मेरे एक दूर परे के रिश्ते की बहन है, उन्हीं के बेटे कभी कभार खैर खबर लेने के लिए आ जाते हैं। यहाँ लोगों को कोई काम धाम तो है नहीं, फारिग बैठे दूसरों के दरवाजे ताकते रहते हैं। मामा प्लीज अब छोड़ें इस किस्से को, चले एजाज भाई, कहीं घूमने चलते हैं। मेहर निगार का 14-15 साल इकलौता भाई राजू भी इस सारे हंगामे के दौरान घर आ चुका था। ये फरमाइश उसी की जानिब से हुई थी। गायत दर्जे की बेफिक्री थी उसके अंदाज में। चिपका बैठा रहे। बेटे को घुरक कर वो एजाज के जरा नज़दीक सिरक आई। देखो एजाज मियाँ, मेरा ख्याल है कि अब देर करना मुनासिब नहीं। जितनी जल्दी हो सके तुम्हारी और निगार की शादी हो जानी चाहिए। मैं अब इस जगह को छोड़ देना चाहती हूँ। कल कलाम को मेरी बच्ची को कोई नुकसान न पहुँच जाए।
एजाज को भला क्या एतराज़ हो सकता था, वो तो घड़ी की चौथाई में मेहर निगार को अपना बनाने को तैयार था। ज़रा देर पहले की सारी क्लिफ्ट जैसे दूर हो गई। जैसी आपकी मर्जी आंटी, मेरी तरफ से तो कोई देर नहीं। फ्लैट का कब्जा भी कल परसों तक मिल जाएगा, 2-4 दिन में उसे फर्निश्ड कराऊंगा, फिर आप लोग वहाँ शिफ्ट कर जाइएगा। ठीक है, शादी उसी घर में करेंगे, यहाँ कौन हमारी खुशी में खुश होने वाला है। और हाँ, उन्हें जैसे ही कुछ याद आया, फ्लैट की रजिस्ट्री मेहर निगार के नाम ही करवानी है। जी जी, कल इंशाल्लाह फाइनल पेमेंट कर दूंगा तो फिर रजिस्ट्री भी हो जाएगी। आज की छुट्टी ने गैप कर दिया। सच्ची बात तो यह है कि तुम्हारी बीवी बच्चों की मौजूदगी में अपनी मासूम का बच्ची का हाथ तुम्हारे हाथ में देने का फैसला आसान नहीं था, मगर तुम्हारी नेक तबीयत और खुलूस ने मुझे मजबूर कर दिया, वरना रिश्तों की कमी नहीं थी। एजाज का रुआ रुआ उनका एहसान मंद था। मेहर निगार उससे पहले ही आगाह कर चुकी थी कि मामा की रजामंदी हासिल करना बहुत ज़रूरी और बहुत मुश्किल होगा, इसीलिए एजाज ने उन्हें खुश करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मेहर निगार में कुछ ऐसी कशिश यकीनन थी कि एजाज के लिए उससे दस्तबरदार होने का ख्याल भी सुहाने रूह था। उनकी तमाम तर शराइत उसने बिला चूं चुना कबूल की थी। अब जबकि मंजिल नज़दीक थी, उसे एक कमी का एहसास अचानक ही हुआ। आंटी, वो आपके उसकी समझ में कोई मुनासिब लफ्ज़ नहीं आ रहा था। मेरा मतलब है कि मेहर निगार के वालिद भी आ जाएं, उनके आने से पहले शादी करना कुछ मुनासिब नहीं लगता। कोई मुनासिब नामुनासिब नहीं, उनका इंतज़ार करना महज वक्त गंवाना है। कुछ पता नहीं, आने को कल आ जाएं, वरना 6 माह में भी शक्ल नहीं दिखाएंगे। उनका जहन अब कुछ ऐसा हो गया है कि महीनों एक शहर से दूसरे शहर घूमते फिरते हैं, कई मज़ारों पर जा जाकर ठहर जाते हैं। इतनी वजाहत सुन लेने के बाद अब वो भला क्या कहता। वैसे भी उसने तो इन्हीं लोगों के ख्याल से कहा था, वरना उसकी भला से उसे तो मेहर निगार से मतलब था, जो अब उसकी बनने ही वाली थी। आंटी अब बड़ी रवानी से अपनी मियाँ के रिश्तेदारों के मुबैना फ्रॉड का किस्सा सुना रही थी, जो वो पहले ही मेहर निगार की ज़ुबानी सुन चुका था, इसलिए ज़्यादा दिलचस्पी का इजहार नहीं कर सका। मेहर निगार, जो कि अपनी शादी की बातचीत होने के मौका पर वहाँ से दानिस्ता तौर पर हट गई थी, अब वापस आ चुकी थी। एजाज से नज़र मिलते ही वो मुस्कुरा दी। चेहरा धोकर दोबारा किए गए मेकअप में वो बहुत फ्रेश लग रही थी। सुने, ये राजू बहुत जिद कर रहा है, कहीं बाहर चले ना। उसकी फरमाइश पर एजाज सिटपिटा सा गया। मेहर निगार को बाहर ले जाना तो एजाज की ऐन खुशी होती थी, मगर उसकी वालिदा और भाई पब्लिक प्लेसेस पर हासे नाकाबिले बर्दाश्त होने लगते थे। इर्द गिर्द के लोग अपनी तफरीह भूलकर उनकी हरकत से ही मज़ा लेना शुरू कर देते थे। एजाज का सारा वक्त गोफ्त में गुजरता, फिर ये टेंशन अलग के कोई जानने वाला मिल गया तो क्या कहकर तारुफ कराएगा। मगर मेहर निगार अपने भाई और मामा दोनों के बगैर रह नहीं सकती थी, और वो मेहर निगार के बगैर। चलो कुछ दिन की और बात है, शादी के बाद अच्छी तरह समझा दूंगा कि हम दोनों के बीच ये राजू और मामा की एंट्री हर वक्त नहीं चलेगी। गाड़ी को क्लिफ्टन की तरफ जाती सड़क पर भगाते हुए से सोचा, आए आए चले ना आप भी, आप तो एंजॉय करते ही नहीं हैं। मेहर निगार ने उसे झूलों की तरफ खींचते हुए कहा तो वो इनकार नहीं कर सका। उसे यह हद से ज़्यादा देर संजीदा रहने नहीं देता था कि कहीं मेहर निगार उसे बोर या डल न समझ ले। बहुत सी बातें अपनी मर्जी के खिलाफ करने का आदी होता जा रहा था। बच्चों का एक ग्रुप बहुत शोर मचाता हुआ करीब से गुजरा तो उसे एकदम ही बहुत शिद्दत से अपने बच्चे याद आए। ये दिन तो उनके लिए वक्फ होता था। आज दोपहर के खाने से पहले शामी ने उसे कितनी फरमाइशें नोट कराई थी, जो आज शाम उसे पूरी करने का वादा भी किया था। एजाज को तासुफ ने आ घेरा। रुक क्यों गए, आइए ना। जरा फासले पर से मेहर निगार ने आवाज़ दी तो वो ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लिए आगे बढ़ गया। बहुत सारा हल्ला गुल्ला खाना पीना भी उस हल्की सी चुभन को दूर ना कर सका जो एजाज को शामी के इंतजार को महसूस करके हो रही थी। अपनी लाख कोशिश के बावजूद वो इन लोगों को वहां से जल्द वापस लाने में कामयाब नहीं हो सका। रात गए अपने बेडरूम में जाते हुए उसने शामी के कमरे की तरफ देखा। लाइट बंद थी। वो फूफी अम्मा के पास सोया करता था। बच्चों के लिए अगले दिन सारी कसर निकालने का सोचकर उसने भी दिल को तसल्ली दे ली। रबिया मना करती रह गई, मगर फूफी अम्मा ने अगले दिन एजाज के ऑफिस जाते ही रबिया के वालिदैन और बड़े भाई को इकट्ठा आने के लिए उसके घर फ़ोन कर डाला। उनकी ये अचानक तलबी इतनी संजीदा नोयत की थी कि वो लोग ज़रा देर में ही चले आए थे। बड़े भैया को तो ऑफिस से 2 घंटे की छुट्टी भी लेनी पड़ गई थी। जो बात थी मैंने आप सबके सामने रख दी है। मुझे तो इस नालायक ने आप लोगों का सामना करने के काबिल भी नहीं छोड़ा है। जितना चाहे बुरा भला कह ले, हक बनता है। फूफी अम्मा सारी कथा सुना लेने के बाद फिर रोने लगी। रबिया उन्हें कल से इसी तरह बार बार अपनी आंखें खुश्क करता देख रही थी। उसे उनके दुख का एहसास था। वो रबिया से हकीकतन बेटियों जैसी मोहब्बत करती थी। उन्हें रोता देख कर रबिया की अम्मी, जो सूरत हाल वाज़ेह होने के बाद पहले से ही आंसू बहाना शुरू कर चुकी थी, उनके आंसुओं में भी शिद्दत आ गई। बस करें अम्मी, ऐसी कौन सी क़यामत आ गई है। बड़े भैया का चेहरा सुर्ख हो रहा था। वो शुरू से ही गर्म मिजाज थे। और फूफी अम्मा, आपसे हमें कतई कोई शिकायत नहीं। करे एजाज दूसरी दूसरी शादी, लेकिन रबिया अब इस घर में नहीं रहेगी। चलो रबिया, अपना सामान पैक करो।
ان کے فیصلہ سنانے پر پھوپھی اماں تو اپنا رونا دھونا بھول کر ان کی شکل دیکھنے ہی لگی۔ ربیہ بھی پریشان ہو گئی۔ مگر بڑے بھیا میں کس طرح جا سکتی ہوں؟ کیوں نہیں جا سکتی؟ جب تمہارا میاں اپنی الگ دنیا بسانے چلا ہے تو تمہارے یہاں رہنے کا کیا جواز بنتا ہے؟ صرف اس چھت کا آسرا اور 2 وقت کا کھانا، وہ پوری طرح تیش میں آ چکے تھے۔ ہم لوگ مر تو نہیں گئے جو تمہیں یہاں پڑا رہنے دے۔ بیٹے کا یوں تیش میں آ جانا ربیہ کی امی کے لیے اس وقت بہت تقویت کا باعث بنا۔ آنسو صاف کر کے وہ بھی کہنے لگی کہ ربیہ کا اب یہاں رہنا کسی طور بھی ٹھیک نہیں ہے۔ پھوپھی اماں اس کے لیے یہ صورتحال قطعی غیر متوقع تھی۔ وہ تو سمجھ رہی تھی کہ ان لوگوں کے ذریعے اعجاز پر دباؤ ڈال سکیں گی تاکہ وہ دوسری شادی سے باز رہ سکے۔ ربیہ اور بچوں سے جدائی انہیں کسی صورت منظور نہیں تھی۔ امداد طلب نگاہوں سے ربیہ کے والد سے مخاطب ہوئی جو ابھی تک کچھ نہیں بولے تھے۔ آپ ہی کوئی راہ نکالیں بھائی صاحب، ربیہ کو خدا نہ خواستہ یہاں سے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ خیر سے یہ اس کا اپنا گھر ہے، پھر بچوں کا ساتھ ہے۔ اس گھر میں تو اعجاز قیامت تک کسی دوسری عورت کو لانے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ چھوڑے پھوپھی اماں، جو آدمی بڑے بھیا کے لیے اب ہر دلیل بیکار تھی، مگر ابا کے ہاتھ سے اشارہ کرنے پر بات ادھوری چھوڑ کر خاموش ہو گئے۔ خاموش رہو رضوان، ابا اتنا کہہ کر پھوپھی اماں کی طرف متوجہ ہوئے۔ میں آپ کے جذبات اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں بہن، مگر ان حالات میں ہم کر بھی کیا سکتے ہیں؟ اعجاز خود مختار ہے، صاحب حیثیت ہے، جب اسے ٹھان ہی لی ہے تو اسے منمانی کرنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ ہاں، انہوں نے ذرا سا توقف کیا۔ اعجاز کے والد مرحوم اگر زندہ ہوتے تو شاید صورتحال بدل سکتی تھی۔ بڑے بھائی کا ذکر آتے ہی پھوپھی اماں پھر سے آبدیدہ ہو گئیں۔ ان کے انتقال کو تو ابھی سال ہی ہوا تھا، پچھلے مہینے ہی ان کی پہلی برسی گزری تھی۔ بھیا کے سامنے تو یہ نوبت ہی نہیں آتی، دم مارنے کی ہمت نہیں تھی اعجاز میں۔ وہ ٹھیک ہی کہہ رہی تھیں کہ اعجاز کے والد بڑے بااصول اور جاہ و جلال والی شخصیت تھے۔ محاورتاً ہی نہیں، حقیقتاً انہوں نے اعجاز پر شیر کی نگاہ رکھنے کا گر آزمایا تھا۔ بہرحال بیٹی، اب تم بتاؤ تم کیا چاہتی ہو، سوچ سمجھ کر فیصلہ کرو۔ میں تمہیں کسی بات کے لیے نہیں مجبور کرتا۔ ابا نے بحث سمیٹتے ہوئے ربیہ کی ہمت بندھائی تو اسے موقع غنیمت جان کر بڑے بھیا سے نظریں چراتے ہوئے کہہ ہی دیا، ابا میں یہی رہوں گی، میں نے سوچ لیا ہے اچھی طرح۔ یہ 1-2 دن کی تو بات نہیں، ساری زندگی کا سوال ہے۔ پھر میرے بچے وہ کس طرح سے؟ تیزی سے بہتے ہوئے آنسوؤں نے اسے بات مکمل کرنے نہیں دی۔ وہ دونوں ہاتھوں سے منہ ڈھک کر سسک پڑی۔ ابا کے شفیق ہاتھ کو سر پر محسوس کر کے اس کے آنسو اور شدت سے بہنے لگے۔ تمہارے بچے کیا ہمارے کچھ نہیں لگتے؟ ہم بہت اچھی طرح انہیں پال کر دکھا سکتے ہیں اعجاز کو۔ اس کے آنسوؤں نے بڑے بھیا کے لہجے کو نسبتاً گرم کر دیا تھا، مگر وہ اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ اس گھر پر تمہارا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا میرا یا فیضان کا۔ ابا نے سوچ میں ڈوبی ہوئی نگاہ ربیہ پر ڈالی۔ وہ بیٹی جو اپنے تینوں اولادوں میں ان کے دل کے سب سے زیادہ قریب تھی، چاہنے کے باوجود وہ اس کے دکھ میں ذرا سی بھی کمی نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے خود کو بڑا بے بس محسوس کیا۔ ربیہ بیٹا، ہمت سے کام لو، تمہاری زندگی کا یہ موڑ بہت کٹھن ہے، صرف تسلی کے الفاظ اس کا مداوع نہیں کر سکتے، مگر انشاءاللہ وقت کے ساتھ تم بہت سے مسائل پر قابو پا لو گی۔ ان کے الفاظ سے ربیہ کو بڑی ڈھارس سی ہو رہی تھی۔ خود کو کبھی اکیلا مت تصور کرنا، تم جو بھی قدم اٹھاؤ گی ہم سب کو اپنے بہت نزدیک پاؤ گی۔ بڑے بھیا کو ربیہ کے فیصلے سے اختلاف تھا، مگر اس کے دکھ کا بھی بخوبی احساس تھا، اس لیے بمشکل خود پر قابو کیے بیٹھے تھے، ورنہ اعجاز کی دوسری شادی کے فیصلے کے بعد انہیں ربیہ اور بچوں کا یہاں رہنا سراسر اپنی توہین محسوس ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ جانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ پھوپھی اماں نے کہا بھی کہ دوپہر کے کھانے کے بعد چلے جائیں، مگر اس صورتحال کے بعد بھوک پیاس کا کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ وہ بیچاری بھی شرمندگی کی وجہ سے زیادہ اصرار نہیں کر پائیں۔ ربیہ نے سختی سے منع کر دیا تھا کہ ابا یا بڑے بھیا میں سے کوئی اعجاز سے بات نہ کرے۔ اس کو اعجاز کے فیصلے کی مضبوطی کا پورا احساس تھا، نہیں چاہتی تھی کہ ابا کچھ کہہ کر اپنی بات کھوئیں، اور بڑے بھیا عقل سے زیادہ جذبات کی زبان میں بات کرتے تھے، سو وہ انہیں کسی طور اعجاز کے منہ لگنے نہیں دینا چاہتی تھی۔ ان 7 سالوں کے خوشگوار بھرم کو وہ قائم رکھنا چاہتی تھی۔ فیضان بھائی یہاں موجود ہی نہیں تھے، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ انگلینڈ میں ہوتے تھے۔ شکر ہے اس غلیظ جگہ سے تو نجات ملی، میں تو عاجز آ گئی تھی۔ مہر نگار کی والدہ 3 بیڈ روم، ڈرائنگ روم، ٹی وی لاؤنج والے اس لگژری فلیٹ میں آ کر بہت خوش تھیں۔ کونے کونے میں سجا بہترین فرنیچر مہر نگار نے خود پسند کیا۔ کچن اور ڈائننگ روم کے کیبنٹ میں رکھی ہوئی قیمتی فرینچ اور اٹیلین کراکری، ٹی وی لاؤنج اور ڈرائنگ روم میں لٹکے ہوئے پیش قیمت فانوس، جا بجا سجے کرسٹل کی قیمتی شو پیسز کے علاوہ بھی بہت کچھ، وہ ابھی تک ایک خواب کے عالم میں تھیں۔ ان کی تو دنیا ہی بدل چکی تھی، زمین آسمان کا فرق آ گیا تھا۔ اعجاز میاں، وہ تم گاڑی کا کہہ رہے تھے، آج کل میں وہ بھی لے دو، بڑی دقت ہوتی ہے، ذرا ذرا سے کاموں کے لیے ہاتھ باندھے بیٹھے رہتے ہیں۔ لہجے میں بے نیازی لیے انہوں نے بات پوری کی۔ انداز کچھ ایسا تھا جیسے گاڑی کے بغیر زندگی گزارنے کا کوئی تصور ہی ان کے پاس نہیں ہے۔
जी आंटी, अब ज़रा यहाँ से फुर्सत हुई है तो देखूंगा, अभी तक तो यहाँ की सेटिंग में ही लगे थे। देखो, गाड़ी नहीं लेना, सेकंड हैंड को लेकर तो रोज़ वर्कशॉप के चक्कर लगाने पड़ते हैं। मुसलसल ताबेदारी का मुजाहरा करते एजाज मियाँ को उनकी इस बात पर कुछ बेचैनी सी महसूस हुई। कारोबार में से खासी बड़ी रकम वो पहले ही निकाल चुका था, अब यही सोचा था गाड़ी सेकंड हैंड खरीद देगा मेहर निगार को, लेकिन अब ये नई गाड़ी का इसरार। ऐसा मैंने क्या कह दिया है जो यूं सोच में पड़ गए तुम? बोलती चिड़िया चिड़िया के पर गिनने वालों में से थी। एजाज के चेहरे पर उभरती फिक्र की तहरीर कैसे उनसे छुपी रह सकती थी? आखिर तुम्हारी पहली बीवी बच्चों के इस्तेमाल में भी तो दो दो गाड़ियां हैं, मेरी निगार का भी तो हक बनता है। हाँ एजाज प्लीज, बस आज चलकर गाड़ी भी ले लेते हैं। महर निगार के इठला कर कहने पर एजाज ने उसकी जानिब कुछ ऐसे देखा जैसे उसकी सही दिमागी पर शक हो। वो कोई लाखों रुपए जेब में डाले फिरता था जो उसके कहते ही चल पड़ता। कह तो रहा हूँ 2-4 दिन रुक जाए, आ जाएगी गाड़ी भी। एजाज की नागवारी महसूस करके उस वक्त तो महर निगार मसलहतन खामोश हो गई, मगर वालिदा साहिबा उधार पर सौदा देने वालों में से हरगिज नहीं थी। एजाज के जाते ही बेटी को घर की सेटिंग देखकर नए सिरे से खुश होता पाया तो बुरी तरह झुंझला गई। यूं ओछों की तरह छोटी छोटी चीजों पर खुश होती रही तो सर पकड़ कर रोएगी एक दिन। ये छोटी छोटी चीजें हैं, उसे हैरत से उन्हें देखा। आपको बताया तो था कितना महंगा आया है ये सब कुछ। अभी हिसाब करने मत बैठ जाना, पता है मुझे कोई सदा से ऐसे भूखे नंगे नहीं थे। मेरी बात ध्यान से सुनो। वो बेटी के नजदीक सिरक आई तो वो भी हमतन गोश हो गई। जो कुछ भी एजाज से ले सकती हो ले लो, यही वक्त है। अगले जुम्मा को निकाह के लिए मैंने कह दिया है, उससे पहले गाड़ी और जेवरात का कजिया भी निमट जाना चाहिए। मगर मामा अभी भी काफी पैसा खर्च कर चुके हैं, कुछ अरसे बाद गाड़ी का जिक्र छेड़ना चाहिए था आपको। जेवर भी जो आपने कहा है लाखों में है। बड़ी हमदर्दी हो रही है अभी से। उन्होंने कड़े तेवरों से बेटी की तरफ देखा। रुपए पैसे की कोई कमी नहीं है, बड़ी तगड़ी पार्टी है ये एजाज। जो भी दे दे कम है। उनका बाजारी अंदाजे गुफ्तगू बेटी के लिए नया नहीं था, मगर उनके इस दर्जा बाखबर होने पर उसे हैरत हुई। यहाँ से वहां तक तो सिर्फ लॉन ही फैला हुआ है घर का। मैं एक दिन चुपके से जाकर देख आई थी बाहर से। बेटी की सवालिया निगाहों को महसूस करते हुए उन्होंने फखरिया लहजे में अपना कारनामा बयान किया। और घर भी क्या है, बस महल है। एजाज के बाप का बनवाया हुआ है। अब खुद सोचो कि उसके अंदर क्या कुछ नहीं होगा। हमें तो ये जरा सी काबुक दिलाकर ही खुश करना चाहता है। उन्होंने नाशुक्रेपन की इंतहा कर दी। खैर ये भी लग्जरी अपार्टमेंट है मामा, अब इतना गया गुजरा भी नहीं। महर निगार ने मरे मरे से अंदाज में कहा। जरा देर पहले का जोश खरोश झाग की तरह बैठता जा रहा था। मगर मामा, ये एजाज की बीवी नौकरी क्यों करती है फिर, जब इतना पैसा है, आराम से घर बैठे। फैशन है ये भी, कुछ ना कुछ करना ज़रूर है। सुनती नहीं, वो टीवी पर आकर औरतें कहती हैं कि जी तालीम हासिल की है तो उसे ज़ाया नहीं करना चाहिए। उन्होंने मुंह बनाकर नकल उतारी। एजाज के घर की लंबाई चौड़ाई ने महर निगार को खासा बदमज़ा कर दिया था, इसलिए वालिदा की पेश करदा कॉमेडी पर मुस्कुरा भी नहीं सकी। फिर मामा हमें क्या करना क्या चाहिए? उसे यूं अपने मशवरे का तलबगार देखकर वो तसल्ली भरी मुस्कुराहट के साथ गोया हुई। फिक्र मत करो, बस जो जो मैं कहती जाऊँ वो करती जाओ। ऐसे मर्दों का कुछ भरोसा नहीं होता। अभी तो वो पागल हो रहा है तुम्हारे लिए, जो भी मनवाओगी मान लेगा। मगर बाद में ऐसा नहीं रहेगा। उसके बीवी बच्चे हैं, उनकी तरफ भी खींचेगा। एजाज की पहली बीवी के ख्याल से महर निगार को बहुत कोफ्त होती थी। उस औरत से हसद करने से वो खुद को बाज नहीं रख सकी थी। बीवी की तरफ तो वो खैर नहीं जाएंगे, उसमें कुछ दिलचस्पी रखते तो दूसरी शादी का सोचते ही क्यों। हाँ बच्चे, इस भूल में मत रहना बेटी। उन्होंने निगार की बात काटी। एजाज की पहली बीवी को कमज़ोर मत समझो। हमारे लाख जोर देने पर भी उससे पहली बीवी को तलाक देने की हामी नहीं भरी। ऐसा ही बेजार है तो तलाक दे देता, कौन रोकने वाला था। महर निगार क्या कह सकती थी, उसे तो खुद बारहा एजाज पर जोर डाला था, मगर एक यही बात थी जो वो नहीं मनवा सकी थी। कल चलेंगे बाजार शॉपिंग करने, मेरे पास तो ढंग के कपड़े भी नहीं रहे। तुमने एजाज से पैसे तो ले लिए थे ना। उन्होंने आने वाले दिन के लिए दिलपसंद मसरूफियत का शेड्यूल तैयार किया, पर महर निगार का जहन अब रबिया के ठाट बाट के मुतलिक अंदाजे लगा रहा था। जो कुछ भी हो, ये कांटा भी जल्द ही दूर करना पड़ेगा। उसे जैसे खुद को बार बार तसल्ली दी और मुकम्मल तौर पर मामा की तरफ मुतवज्जे हो गई। बच्चों को उनकी शॉपिंग कराने में खासी देर लग गई थी। पुप्पी अम्मा घर पर ही ठहरी रही थी। रबिया के बहुत जोर देने पर भी वो चलने को तैयार न हुई। उसे उन पर बहुत रहम आता था। जानती थी कि उसकी गैर मौजूदगी का फायदा उठाते हुए वो अपना आंसू बहाने का शुगल फिर से जारी कर लेंगी, जिस पर उसके सामने वो पिछले 3 दिन से बांधे हुए हैं। बावजूद इसके कि वो अब अपने और एजाज के माबैन रिश्ते के बारे में जरा बराबर भी खुश फहम नहीं रही थी, मगर गाड़ी अंदर लाते हुए पहले से पोर्च में खड़ी एजाज की गाड़ी उसका दिल जोर से धड़का गई। वो पूरे 3 दिन बाद घर आया था। जाने से पहले वो उसे और पुप्पी अम्मा को अपनी इस गैर हाजिरी से मुतल्ला करके गया था। वजह पूछने की ना उन्होंने ज़रूरत समझी और ना एजाज ने कम अज़ कम रबिया के सामने अपना प्रोग्राम दोहराया। हाँ,
پھوپھی اماں سے اس کی غیر موجودگی میں اعجاز کی ایک یعنی بحث ضرور ہوئی ہوگی۔ ربیہ کا اندازہ تھا یہ 3 دن کتنے طویل اور تکلیف دہ تھے وہی جانتی تھی۔ اپنے گھر والوں اور پھوپھی اماں کو اسے بڑے ملتجی انداز میں اس موضوع پر بات کرنے سے منع کر دیا تھا، مگر ان سب کا حد سے بڑا ہوا خیال جو وہ اس کا اور بچوں کا کر رہے تھے وہ بھی ربیہ کو عجیب سا لگ رہا تھا۔ بڑے بھیا اپنے سارے کام چھوڑ کر 2 دن تک پابندی سے شام سے رات تک کے لیے اسے اور بچوں کو اپنے ساتھ گھمانے لے گئے۔ بھابھی مسلسل اس کی دلجوئی میں لگی رہیں، امی ایک رات اس کے پاس رہیں اور پھوپھی اماں تو تھیں ہی۔ ربیہ کو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ سب اسے اکیلا چھوڑنے سے کترا رہے ہیں، کسی نہ کسی بہانے اسے مصروف رکھنا چاہتے ہیں۔ ان حد درجہ مخلصانہ کوششوں پر بھی وہ ایسا ہی ظاہر کرتی رہی جیسے سب کچھ بالکل ٹھیک ہے، کہیں کوئی گڑبڑ نہیں۔ مگر ان 3 دن اور راتوں میں کسی ایک پل بھی وہ اذیت ناک احساس اس کے دل سے دور نہیں ہو سکا تھا جو اعجاز کی ذات پر اب ایک دوسری عورت کو برابر کا حقدار خیال کر کے ہو رہا تھا۔ اب جب کہ زندگی اتنی مہربان نہیں رہی جتنی کہ کچھ دنوں پہلے تک ہوتی تھی، تو برائے کرم ربیہ بی بی اپنے آپ کو اندر سے مضبوط کرو، یہ اوپر کی بہادری زیادہ دن ساتھ نہیں نبھا سکے گی۔ اندر جانے سے پہلے اسے خود کو سمجھایا، باہر کی سمت کھلتے بقیہ 2 دروازوں کو اسے خود اندر سے لاک کیا تھا حفاظت کی خاطر، ورنہ شاید فوری طور پر اعجاز سے سامنا ہونے سے بچنے کے لیے ربیہ انہیں ہی استعمال کرتی، مگر اب تو مجبوری تھی۔ سامنے کے راستہ سے اندر جانے پر لاؤنج میں بیٹھے اعجاز سے فوری سامنا ہونا ہی تھا۔ شامی باپ کی گاڑی دیکھ کر پہلے ہی خوشی سے چیختا اندر چلا گیا تھا اور اس کے پیچھے نمرہ بھی جا چکی تھی۔ گو کے اندر کا منظر کچھ اتنا خلاف توقع نہیں تھا، مگر ربیہ کا دل بھر سا آنے لگا۔ دونوں بچے باپ کے گھٹنوں پر دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے، اعجاز کا چہرہ کھلا ہوا تھا اور شامی بڑے جوش سے اسے آج کی ساری شاپنگ کی تفصیلات سنا رہا تھا۔ یہ وہی ساری چیزیں تھیں جنہیں وہ پچھلے کئی دن سے اعجاز کو یاد دلا رہا تھا۔ اعجاز کو تھوڑی سی شرمندگی محسوس ہوئی، وہ ان دنوں کتنا بازاروں میں گھوما تھا مگر بچے کی چھوٹی سی خواہش پوری کرنے کے لیے وقت نہ نکال سکا تھا۔ ربیہ اسے یکسر نظر انداز کرتی ہوئی پھوپھی اماں کی طرف متوجہ تھی، جنہوں نے جب سے وہ آیا تھا تسبیح سنبھال رکھی تھی اور کوئی ایک بات بھی اسے نہیں کی تھی، حد تو یہ کہ برا بھلا بھی نہیں کہا تھا۔ شاید ربیہ کو دیکھ کر وہ بھی صبر کرنا سیکھ رہی تھی۔ پھوپھی اماں دیکھیں یہ کلر کیسا ہے؟ ربیہ ان کے قریب ہی چھوٹے سے تخت کے ایک کونے پر ٹکی شاید نمرہ کے لیے کی گئی کپڑوں کی شاپنگ انہیں دکھا رہی تھی، اور پھوپھی اماں بھی اب تسبیح ایک طرف رکھ کر پوری طرح دلچسپی کا مظاہرہ کر رہی تھیں۔ پاپا اب پھر تو نہیں جائیں گے اتنے دن کے لیے؟ شامی کے اچانک پوچھے گئے سوال پر وہ گڑبڑا گیا۔ ہاں نہیں، وہ بیٹا جب کام ہوتا ہے تو جانا پڑتا ہے، آج تو میں آپ کے پاس ہوں نا۔ بیٹے کو تسلی دیتے ہوئے اس کی نظر پھوپھی اماں سے ملی تو وہ طنزیہ نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اعجاز کی نگاہ اس طنز کا مقابلہ نہ کر پائی اور جھک گئی۔ ربیہ لاؤنج سے باہر جا چکی تھی اور پھوپھی اماں نے پھر اپنی تصویر سنبھال لی تھی۔ اعجاز منتظر ہی رہا کہ وہ اسے کوئی ایک بات ہی کریں۔ چند گھنٹے آفس میں جب وہ گزار کر آتا تھا تو پھوپھی اماں کو جب تک چین نہیں آتا تھا جب تک وہ اسے سارے دن میں ہوئی چھوٹی سے چھوٹی بات بھی نہیں سنا دیتی تھی، اور کہاں اب وہ 3 دن گھر سے باہر رہا تھا مگر ان کے پاس اسے سنانے یا اسے سننے کے لیے کوئی ایک بات بھی نہیں تھی۔ اعجاز کو اپنے ہی گھر میں اپنا آپ اجنبی سا لگنے لگا۔ ربیہ نے کھانا لگ جانے کی اطلاع دی تو سب کے ساتھ وہ بھی اٹھ گیا۔ اتنے دن بعد اپنے من پسند کھانے میز پر دیکھ کر اس کی بھوک چمک اٹھی تھی۔ وہاں مہر نگار کے پاس تو تینوں ٹائم بازار کا کھانا کھا کر اس کی طبیعت اوب سی گئی تھی۔ ظاہر ہے نئی نویلی دلہن تھی، ناز اٹھوانے کے دن تھے نہ کہ چولہا جھونکنے کے۔ گو کہ ربیہ کے پاس ایک عورت کھانا پکانے کے لیے تھی مگر اسے خود بھی کوکنگ کا بے حد شوق تھا۔ اکثر رات میں 3-4 چیزیں پکا کر فریز کر دیتی تھی۔ اس کے ہاتھ میں لذت بھی بہت تھی۔ صرف پاکستانی نہیں، چائنیز، اٹالین، انگلش کھانے بھی وہ ماہرانہ انداز میں بناتی تھی۔ کھانے میں ربیہ کے پاس بے حد ورائٹی تھی اور اعجاز اس کی اس خوبی کا معترف بھی تھا۔ اعجاز کے قریبی دوست اکثر اس کے گھر ڈنر کرنے کی خواہش کرتے تھے بنسبت کسی اچھے ہوٹل کے۔ شامی کی زبان مسلسل چل رہی تھی اور اعجاز کھانے کے ساتھ ساتھ بیٹے پر بھی مسلسل توجہ دے رہا تھا۔ ربیہ کو بڑا اچھا سا لگ رہا تھا۔ ذرا سی دیر کے لیے وہ اپنی زندگی میں در آئی تلخی کو بھول گئی۔ یہ پرسکون محبت بھرا سین تو اس کی روزمرہ زندگی کا حصہ تھا۔ اعجاز نے ربیہ کی محویت نوٹ کر لی تھی۔ اس کے لبوں پر آئی ہلکی سی مسکراہٹ سے اعجاز کے دل میں چھپے چور کو بڑی تقویت ہوئی۔ پاپا یہ میرے ہاتھ سے کھائے نا۔ عین اس وقت جب کہ شامی کے ہاتھ میں پکڑا چمچہ اس کے منہ میں پہنچ گیا تھا، موبائل فون سے ہوتی کال اعجاز کو چونکا گئی۔ اپنی ہیلو کا جواب سن کر اعجاز کے چہرے پر جو رنگ آیا تھا وہ ربیہ سے چھپا نہیں رہ سکا۔ ڈائننگ چیئر کھسکا کر اٹھتے ہوئے اعجاز نے اپنی آواز بات کرتے ہانسی نیچی کر لی تھی۔ شامی کے ایک چمچہ اور کے اصرار پر وہ اسے اشارے سے رکنے کے لیے کہتا قدرے فاصلے پر چلا گیا۔ اس کی زندگی اب صرف اس کی نہیں رہ گئی تھی۔ ربیہ اس کے لیے اس احساس کا بار بار پیدا ہونا بہت تکلیف دہ ہو رہا تھا، مگر حقیقت یہی تھی کہ کوئی اور بھی اب پورے استحقاق اور قدرے برتری کے ساتھ اس کی زندگی کا حقدار بن چکا تھا۔
एजाज के बहुत चाहने के बावजूद भी मेहर निगार जल्द फ़ोन बंद करने पर आमादा नहीं हो सकी। वो उसे मिस कर रही थी और अपने बीवी बच्चों में घिर कर एजाज के उसे भूल जाने के खदशा का इजहार करती रही। बहुत सारी यकीन दहानियों और तलाफियों के वादे के बाद जब वो टेबल की तरफ आया तो वहाँ कोई भी नहीं था। उसके खाना ख़त्म करने के ख्याल से सिर्फ शराफत मौजूद था। खाना गर्म करूँ साहब? नहीं, बस उठा लो और मुझे एक कप चाय दे देना 15-20 मिनट बाद। उसके इनकार करते ही शराफत ने फुर्ती से बर्तन समेटना शुरू कर दिए। वो बेचारा उसके इंतजार में अब तक खामखा ही अटका हुआ था। ये सब लोग कहाँ चले गए? अपने इस्तफसार पर शराफत का जवाब सुनकर वो थोड़ा सा शर्मिंदा भी हुआ। बच्चों के सोने का वक्त हो गया है ना साहब, ऊपर ले गई हैं बाजी। वो रबिया को शुरू दिन से बाजी कहा करता था। हद हो गई है, यानी अब वो अपने बच्चों का शेड्यूल तक भूलता जा रहा था। एजाज ने घड़ी देखते हुए ऊपर जाते जीने का रुख किया। घड़ी की सुइयां अब 9:45 के करीब वक्त बता रही थी। लाउंज के एक कोने में से घूमकर ऊपर जाती सीढ़ियों को तय करके वो ऊपर आ गया। फूफी अम्मा के कमरे की मेन लाइट बंद हो चुकी थी। जीरो के बल्ब की हल्की रोशनी फैली हुई थी। वो अंधेरे कमरे में नहीं सोती थी। एजाज ने एक ठंडी सांस ली। अभी खाने की मेज़ पर शामी ने उसे अपनी पेंटिंग्स दिखाने के लिए कहा था, जो बकौल उसकी बहुत ही ज़बरदस्त बनी थी। वो बहुत एक्साइटेड हो रहा था, इसीलिए एजाज को जल्दी जल्दी अपने हाथ से खाना खिलाना चाह रहा था। वो उसकी मासूम सी खुशी भी पूरी नहीं कर सका। अब वो यकीनन सोच चुका होगा। सुबह सुबह उसे स्कूल जाना था। धीरे से कमरे के दरवाजे पर दबाव डालते हुए वो अंदर दाखिल हो गया। शामी बेखबर सो रहा था। एजाज ने उसके पास धीरे से बैठते हुए मोहब्बत से पेशानी पर बखेरे बाल समेटे। शामी और निमरा दोनों से उसे वालेहाना मोहब्बत थी। उनकी छोटी से छोटी ख्वाहिशों को भी वो बहुत अहमियत देता था। ऑफिस से आने के बाद बेशतर वक्त उन दोनों के लिए ही होता था। एजाज ने झुककर शामी की पेशानी पर प्यार किया। एक नज़र सोई हुई फूफी अम्मा पर डालकर वो बाहर आ गया। फूफी अम्मा सोई नहीं थी। एजाज से भरपूर नाराजगी का इजहार वो मुसलसल खामोश रह कर रही थी। इस वक्त भी उसे बच्चे को प्यार करता देख कर उन्होंने अपनी गीली होती आंखों को चुपके से साफ किया था। अपने कमरे में दाखिल होने से पहले एजाज को अजीब सी हिचकिचाहट ने आ घेरा। शादी से पहले भी और शादी के बाद भी वो हर दफ़ा ही अपने बारहा अपने कमरे में बेझिझक आया और गया था। जहन के किसी कोने में भी ये ख्याल नहीं आया था कि कभी इस चौखट को पार करके अंदर जाना एक सोच तलब सूरत हाल पैदा कर देगा। बड़ी हिम्मत के साथ पर्दा हटाकर अंदर आया तो उसे एक झटका सा लगा। साफ सुथरी बेशिकन चादर के साथ बेड बिल्कुल खाली था। रबिया और निमरा कहीं नहीं थी। एजाज ने बेवकूफ़ों की तरह इधर उधर देखा। कहाँ चली गई वो दोनों? खुद से उलझता हुआ वो कमरे से बाहर निकल आया। नीचे से तो वो ऊपर ही आई थी। शराफत ने उसे बता ही दिया था। चंद लम्हे सोचने के बाद उसे फूफी अम्मा से पूछने के अलावा कोई और चारा दिखाई नहीं दिया। दबे लहजे में उसके पुकारने पर वो कुछ इस तरह जाहिर करती उठी जैसे बड़ी गहरी नींद से जागी हों। तुम क्यों? है तो है। उन्होंने थोड़ी सी हैरत का इजहार करते हुए रुखाई से पूछा। वो फूफी अम्मा रबिया कहाँ है? वो फूफी अम्मा रबिया कहाँ है? कमरे में तो नहीं है। आहिस्ता बोलो, बच्चा उठ जाएगा। उनके लहजे की सर्द मोरी बरकरार थी। काम क्या है तुम्हें इस वक्त रबिया से? उनके उल्टा उसी से सवाल करने पर एजाज चिढ़ सा गया। यानी वो अपनी बीवी के मुतालिक पूछने के लिए किसी वजह का सहारा ढूंढेगा। गई कहाँ है आखिर वो? निमरा भी नहीं है। उनके सवाल को नज़रअंदाज करते हुए उसने अपनी बात दोहराई। कहाँ जाएगी? बच्ची को सुला रही होगी। उनके जवाब देने पर भी वो कशमकश के आलम में खड़ा था। मगर कमरे में तो उस कमरे में अब वो नहीं सोती है। एजाज की बात काट कर उन्होंने जताने वाले अंदाज में बताया, इस कमरे में सोने लगी है। वो बात पूरी करके करवट बदल कर लेट गई। कमाल है, उसे पहले क्यों नहीं ख्याल आया कि वो किसी दूसरे कमरे में भी हो सकती है। आखिर कोई यही 2 बेडरूम तो घर में नहीं थे। सामने बाएं हाथ वाले बेडरूम को देखते हुए एजाज को अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हुआ। कमरे में अंधेरा था। रबिया को इतनी जल्दी सोने की आदत नहीं थी। बच्चों को सुलाकर वो कितनी ही देर तक मसरूफ़ रहती थी। एजाज की अपने और बच्चों के कपड़े निकाल कर रखती, इधर उधर बिखरी चीज़ें संभाल कर रखती और साथ साथ एजाज से बेतकान बातें करती जाती। वो खुद भी उसे पूरे दिन की रुदात सुनाता। रबिया पढ़ी लिखी और समझदार थी। एजाज की बिजनेस की ऊंच नीच को बखूबी समझती थी, इसलिए अक्सर वो उससे किसी न किसी मसले पर मशवरे का तालिब होता और उन पर अमल भी कर लेता था। अब क्या किया जाए? रबिया के नए बेडरूम के बंद दरवाजे पर खड़े होकर एजाज ने सोचा। दरवाजे पर हल्का सा दबाव डाला तो वो अंदर से बंद निकला। 2-3 बार हल्की सी दस्तक के जवाब में भी जब कोई जवाब नहीं मिला तो वो वापस अपने कमरे में आ गया। खाली कमरा बहुत अजीब सा लग रहा था। उसने वक्त गुजारी के लिए टीवी ऑन किया, मगर जल्द ही उकता गया। रबिया का यूं खुद को अलग थलग कर लेना उसे अजीब सा लग रहा था। 3 दिन जो वहाँ गुजरे थे मेहर निगार के साथ, उनमें तो रबिया का ख्याल भूले भटके एक आध बार ही आया था।
मगर यहाँ इस घर में वो शायद उसकी मौजूदगी का आदी हो चुका था। थोड़ी देर यूं ही करवटें बदलते हुए उसे एहसास हुआ कि आज वो कुछ ज़्यादा टची हो रहा है रबिया के मामले में, वरना बेडरूम तो उसने अब तब्दील किया है। एजाज को तो वो पिछले चंद हफ्तों से मुसलसल नज़रअंदाज कर रही थी। अभी तक तो मेहर निगार को पाने की धुन में उसे ना फुर्सत थी ना ज़रूरत के किसी और तरफ तवज्जो देता। मगर अब जबकि खासे कड़े मराहिल तय कर लेने के बाद वो मेहर निगार को हासिल कर चुका था, तो रबिया के रवैया में छुपी चुभन महसूस होने लगी थी। रात को देर तक जागने का नतीजा था कि सुबह देर से आंख खुलने के बाद जब तक वो फ्रेश होकर नीचे आया, रबिया शामी को लेकर स्कूल जा चुकी थी। पुप्पी अम्मा मुलाजमीन को हदायतें जारी कर रही थी। जितनी देर में वो खेलती हुई निमरा को प्यार करके टेबल तक आया, उसका नाश्ता लग चुका था। हाफ बॉयल अंडा, स्लाइस जैम और शहद मिले दूध का गिलास, उसका पसंदीदा नाश्ता सामने था। रबिया ने शराफत को भी एजाज का मिजाज शनास कर दिया था। आम तौर पर तो रबिया एजाज का नाश्ता अपने और शामी के साथ ही लगा देती थी, मगर कभी एजाज को उठने में देर हो जाती तो शराफत को हदायत करके जाती थी। इस घर में पाए जाने वाले सुख का एतराफ एजाज को अपने दिल में करना ही पड़ा। मगर मनपसंद खाना पीना ही तो जिंदगी की बड़ी ज़रूरत नहीं है। पेट के साथ साथ दिल और आंख की सैराबी जिंदगी के रंग निखारने के लिए ज़रूरी है, और ये कमी मेहर निगार की हसीन सूरत और सामराना अदाएं ही पूरी कर सकती थीं। रबिया में वो गर्ज ही नहीं थे जो कि मेहर निगार अपनी वालिदा के जेर साया तरबियत पाकर अपनी शख्सियत का हिस्सा बना चुकी थी। दिन भर ऑफिस में मेहर निगार ने इतने फ़ोन किए कि एजाज को वादा करना पड़ा कि ऑफिस से उठकर वो उसी की तरफ आएगा। आज वो ज़रा संजीदगी से ऑफिस का काम करना चाह रहा था। कई दिन से घर की खरीदारी, सेटिंग और दूसरे कई चक्रों में वो काम की तरफ से काफ़ी गाफिल रहा था। आज तलाफी के तौर पर कुछ ज़्यादा देर बैठने का ख्याल था। उसके अदारे के जेर इंतज़ाम कई प्रोजेक्ट्स के इंचार्ज कई दिनों से मिलने के मुंतज़िर थे कि ये उलझाव सामने आ रहे थे, जिन्हें निमटाते का खासी देर हो गई थी। बैलेंस शीट की सूरत हाल भी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं थी। यकमुश्त कई लाख रुपया निकालना कोई अच्छी बात नहीं थी। एजाज कोई जद्दी पुश्ती रईस नहीं था। उसके वालिद ने दर हकीकत ईंट ईंट जोड़कर ये इमारत खड़ी की थी। वो कंजूस हरगिज नहीं थे, मगर फजूल खर्ची के कायल भी नहीं थे। उनकी इसी आदत की बदौलत आज एजाज फरागत का ये ज़माना देख पाया था। वो बैठ कर खासी देर तक हिसाब किताब लगाता रहा। उसके हज़ार टालने पर भी मेहर निगार नई गाड़ी से नीचे नहीं आ सकी थी। फिर उससे जेवरात की खरीदारी भी दिल खोल कर की थी। एजाज के एतराज़ करने की कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी थी दोनों माँ बेटी ने। ए मियाँ, यही तो उम्र है मेरी बच्ची की पहनने ओढ़ने की। बाप के घर में तरसती रही है तो अब मियाँ के घर तो अपने दिल के अरमान पूरे करे। वो बड़े लाड से उसे मुखातिब करते हुए बेटी को उकसाती तो मेहर निगार बड़े नाज के साथ अपनी फरमाइश की लिस्ट में कुछ और इजाफा कर देती। कहाँ हैं आप आखिर? कल सुबह से मेरे पास से गए हुए हैं, 2 दिन में भी दिल नहीं भरा। बीवी बच्चों से वो खासी फिक्रमंदी के साथ अपने काम को निपटा रहा था। फोन पर मेहर निगार की गुस्सा में भरी आवाज़ सुनकर थोड़ा अपसेट हुआ। अरे यार, सुबह से ऑफिस में मसरूफ हूँ, बच्चों के पास तो सिर्फ चंद घंटे रुका हूँ कल। इतना ही अफ़सोस हो रहा है कम रुकने का, तो आज भी वहीं चले जाएँ, बच्चे भी खुश हो जाएँगे और बच्चों की माँ भी। कैसी बेवकूफ़ी की बातें कर रही हो? आता हूँ बाबा, अभी आता हूँ। उसकी बात पूरी होने से पहले ही वो गुस्सा में फ़ोन बंद कर चुकी थी। एजाज़ ने ढीले-ढाले अंदाज़ में रिसीवर क्रैडल पर डाला और ठंडी सांस लेकर सामने बिखरे कागज़ात समेटने लगा। सारा स्टाफ जाग चुका था, सिर्फ चपड़ासी और गार्ड मौजूद थे। ऑफिस से निकलते हुए उसे फ़ोन पर शामी से बात करना ज़रूरी ख़याल किया। मुख्तलिफ बहानों से उसे बावर कराया कि आज वो घर नहीं आ पाएगा, कोई ज़रूरी काम आ गया है। पता नहीं वो बच्चे को मुतमईन करना चाह रहा था या खुद को। बहरहाल मेहर निगार के अपार्टमेंट की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ये ख्याल एजाज के लिए बड़ा खुशकुन था कि मेहर निगार भी उसकी जुदाई को बुरी तरह महसूस करती है। मेरा ख्याल है इन सब की तो ज़रूरत नहीं है। एजाज का इशारा मेहर निगार के भारी काम के सूट और जेवर के जुड़ाव सेट की तरफ था। देखो, हम लोग महज ड्राइव के लिए जा रहे हैं, ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता। एजाज की बात पूरी होने तक मेहर निगार की पेशानी पर बल पड़ चुके थे। लिपस्टिक को डार्क करते हुए हाथ रोक कर बोली, क्यों, बाहर के लोग नहीं होते या हमें देख कर आंखें बंद कर लेंगे? मौका के लिहाज से तैयार हुआ जाता है। ये तैयारी तो किसी भारी भरकम दावत की लग रही है। मेरी मानो, कोई हल्के से काम के कपड़े पहन लो। शाबाश। एजाज ने नरम लहजे में समझाने की कोशिश की, मगर उस पर बिल्कुल उल्टा असर हुआ। फिर कब पहनूं ये कपड़े? अपनी किसी दोस्त रिश्तेदार के यहाँ आप लेकर नहीं जाते? शादी के बाद किसी एक ने हमारी दावत नहीं की। मुझे शादी वाले रोज आपके 2-4 दोस्त आ गए थे, दोबारा किसी ने भी अपनी शक्ल नहीं दिखाई। उस रोज भी जैसी शक्लें बनाए बैठे थे, साफ लग रहा था कि जबरदस्ती ही आए हैं। एजाज से कोई जवाब नहीं बन पड़ा। हकीकत तो यही थी कि उसके चंद ही करीबी दोस्त थे, और उनमें से किसी ने भी उसके इस इकदाम को पसंदीदगी की नज़र से नहीं देखा था। वो सब रबिया को बेहद पसंद करते थे। अपने बीवी बच्चों समेत एजाज के घर उनका आना जाना था। किसी ने तकल्लुफ़न भी एजाज को मेहरनिगार के साथ अपने घर इनवाइट नहीं किया था, और रिश्तेदारों का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था।
چھوڑو ہمیں لوگوں سے کیا لینا ہے، اس نے بات ختم کرنا چاہی۔ اچھا چلو یہی ٹھیک ہے، مگر دیکھو کہیں اترنا نہیں ہے۔ ہوں مجھے پیزا تو ضرور ہی کھانا ہے، بڑے ناز سے لہرا کر فرمائش کی گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، ایک جھٹکے سے دروازہ کھول کر خوش دامن صاحبہ غلاف سے اندر داخل ہو گئی۔ اور کتنی دیر ہے آخر، راجو غریب تو کب سے نیچے ٹہل رہا ہے۔ اعجاز جو ان کی اس طرح بغیر دستک دیے کمرے میں آنے کی عادت سے پہلے ہی بیزار رہتا تھا، تپے ہوئے لہجے میں بولا، میں کیا کروں، آپ ہی لوگوں کی تیاریاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہیں، اور برائے کرم اندر آنے سے پہلے دروازے پر دستک دے لیا کریں۔ انہوں نے پہلی بار اعجاز کے انداز میں تبدیلی کے آثار دیکھے تو بہتری اسی میں نظر آئی کہ گربا کشتن روز اول کے مقولے پر عمل کیا جائے، اس لیے اعجاز سے کہیں اونچی آواز میں معاملہ شروع کرنے میں انہوں نے دیر نہیں کی۔ اے ہے، ایسا میں نے کیا غضب کر دیا جو تم پنجے جھاڑ کر میرے پیچھے پڑ گئے؟ مجھے کیا معلوم تھا کہ میرا پہننا اوڑھنا ایسا کھلتا ہے، ذرا سی بات پر مجھے داماد سے 10 باتیں سننے کو ملیں گی۔ یہ خبر ہوتی تو کیوں بیٹی کے گھر آ کر پڑتی۔ وہ زاروں کی تار رونا بھی شروع کر چکی تھی۔ مہر نگار نے گھبرا کر انہیں ٹھنڈا کرنا چاہا۔ ماما پلیز، اعجاز کا یہ مطلب نہیں تھا، اب خاموش کیوں کھڑے ہیں، معافی مانگے ماما سے۔ عجیب ڈرامہ باز قسم کی خاتون ہے، اعجاز نے بے بسی سے سوچا۔ مہر نگار کے بار بار ٹوکنے پر بھی وہ ٹس سے مس نہیں ہوا۔ کل ہی کوئی کوٹھڑی لے کر اپنے بچے کے ساتھ اس میں جا پڑوں گی۔ یہاں تو ہماری یہ اوقات ہے کہ نوکروں کی طرح اندر آنے کی اجازت لینی پڑے گی۔ اگر تیرے پاپا یہاں ہوتے تو کس کی مجال تھی کہ ہمیں رہنے سہنے کے طریقے سکھاتا۔ کمال جہالت کے ساتھ وہ خود پر مظلومیت طاری کیے ہوئے تھیں۔ ان کا ساتھ دینے کے لیے مہر نگار نے بھی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر سسکنا شروع کر دیا تو اعجاز کو ان دونوں کو منانا ہی پڑا۔ خاصی منت سماجت کرا کر وہ سابقہ فارم میں لوٹ آئیں۔ ارے نگار، وہ اپنا پرس کا سیٹ تو مجھے دو، اس سوٹ کے ساتھ وہی میچ کرے گا۔ انہیں بلو سلک کے سوٹ پر موتیوں سے بنے سفید کام سے میچنگ کرنی تھی۔ ان باتوں کا وہ ازحد خیال رکھتی تھیں۔ اعجاز نے بارہا نوٹ کیا تھا کہ ماں بیٹی کی تیاری میں عام طور پر 19-20 کا فرق بھی نہیں پایا جاتا تھا۔ خاموشی ہی میں عافیت جان کر وہ نیچے چلا آیا۔ صورتحال بڑی مشکل سے قابو میں آئی تھی اور اعجاز آئندہ ان کی منہ کم سے کم لگنے کا پکا ارادہ کر چکا تھا۔ بچے اب اس کی اکثر غیر حاضریوں کے عادی ہو چکے تھے، اس لیے زیادہ سوال نہیں کرتے تھے۔ ربیہ خود ان پر اب بہت زیادہ توجہ دینے لگی تھی۔ اعجاز کی کاروباری مصروفیت کو اس نے بچوں کو کچھ اس طرح باور کرا دیا تھا کہ وہ دونوں مطمئن رہنے لگے تھے، مگر وہ خود کو کسی طور بہلا نہیں پا رہی تھی۔ گھر، جاب، بچے جسمانی طور پر کتنا ہی مصروف رکھتے، مگر اندر کہیں ایک مستقل تکلیف دہ احساس ٹھہر چکا تھا۔ لاکھ کمپرومائز کرنے کے باوجود اعجاز کے ساتھ اپنے رویے میں وہ نرمی نہیں برت سکی تھی۔ شروع میں تو وہ بھی جیسے احساس جرم میں مبتلا تھا، اس لیے چاہتے ہوئے بھی احتجاج نہیں کر پایا، مگر چند ماہ گزرنے کے تک احساس کی شدت میں کمی آ چکی تھی۔ ایسا کون سا دنیا سے نرالا کام اس نے کیا تھا؟ بہت سے لوگ ایسے لوگ وہ گنوا سکتا تھا جو دو گھروں کو بیک وقت چلا رہے تھے۔ جرم تو جب ہوتا اگر وہ ربیہ کو دھوکے میں رکھتے ہوئے دوسری عورتوں سے مراسم رکھتا۔ ایسی ہی کئی دلیلیں اسے مطمئن کر چکی تھیں، اس لیے ربیہ کا یہ مسلسل گریز اسے چبھنے لگا تھا۔ اعجاز کے نزدیک آنے کی ساری کوششیں رائے گاں ہو جاتی تھیں۔ بچوں کے سامنے تو وہ اسے ایک آدھ بات کر بھی لیتی تھی، ورنہ عام طور پر خاموش ہی رہتی تھی۔ اعجاز کا بہت دل چاہتا کہ پہلے کی طرح وہ اسے چھوٹی چھوٹی باتیں، پرابلمز ڈسکس کرے، کسی اچھی کتاب، اچھی فلم کے بارے میں باتیں کرے، مگر وہ تو لگتا تھا کہ بھول ہی چکی تھی کہ ذہنی طور پر اعجاز کے کتنے قریب رہ چکی ہے۔ مہر نگار کی کیٹیگری دوسری تھی، مردوں کو انگلیوں پر نچانے کے علاوہ اسے کوئی اور مہارت حاصل نہیں تھی۔ سارا دن بننے سنورنے یا شاپنگ کے کریز کے علاوہ دوسری مصروفیات کے لیے وقت ہی نہیں بچتا تھا۔ مطالعہ کے نام پر فیشن اور فلم میگزین کے ڈھیر وہ بازار سے اٹھا لاتی، پھر ان میں سلیکٹ کیے ہوئے کپڑوں کے لیے بازار جانے کا نیا پروگرام ترتیب دے لیا جاتا تھا۔ مہر نگار کا بے حد گرویدہ ہونے کے باوجود اعجاز کو اس کی ذہنی سطح کی کمی نے بے حد مایوس کیا تھا۔ اعجاز کے ایک رشتے کے چچا زاد بھائی کی شادی قریبی دنوں میں متوقع تھی، اس میں شرکت بہت ضروری تھی۔ اس کے والد سے ان کے گھرانے کے مراسم بہت گہرے تھے۔ اتفاق سے جب وہ لوگ کارڈ لے کر آئے تو اعجاز وہیں تھا۔ چچا چچی دونوں آئے تھے۔ ان کے اصرار پر اسے بارات ولیمے کے علاوہ دیگر رسموں میں بھی پھوپھی اماں اور ربیہ بچوں سمیت شرکت کا وعدہ کرنا پڑا۔ چچی جان، میرے لائق کوئی کام ہو تو ضرور بتائیے گا، ربیہ خاطر مدارت میں لگی اپنائیت سے پوچھ رہی تھی۔ چچی جان گو آتی جاتی کم تھیں، مگر ربیہ کی گرویدہ تھیں۔ ان کی بغیر لاگ لپٹ کے بات کرنے کے انداز سے خاندان کے اکثر لوگ خائف رہتے تھے۔ جیتی رہو، اللہ خوش رکھے، وہ کچھ اور بھی کہہ رہی تھی، مگر ربیہ کا ذہن ان کی بات کے ابتدائی حصے میں ہی اٹکا رہ گیا۔ وہ اس کے لیے اللہ سے خوشی کی طلبگار تھیں۔ کتنے بہت سارے دن گزر چکے تھے اسی خوشی کو دل سے محسوس کیے ہوئے۔ اس کے کھوئے کھوئے انداز کو اعجاز نے بھی دیکھا۔ چچی جان کی بری کے جوڑوں اور زیور کی تفصیل سنتے ہوئے وہ یقیناً ذہنی طور پر غیر حاضر تھی۔ اتنے برسوں کے ساتھ کے بعد اتنا تو وہ سمجھ ہی سکتا تھا۔ شامی کی کسی ضد پر وہ چونکی، پتہ نہیں اسے کیا چاہیے تھا۔ ربیہ اسے لے کر باہر چلی گئی تھی۔ ماشاء اللہ، بہت اچھی لڑکی ہے، پڑھی لکھی، سمجھدار۔
चच्ची जान अब अपनी होने वाली बहू के औसाफ गिनवा रही थी। पुप्पी अम्मा जो आज कई दिन बाद एजाज को जताने की फिक्र में थी, सो अब पुप्पी अम्मा की बात से बात निकालने का मौका मिल गया था। हरचंद के पुपने की ये पनादिम नहीं था, मगर इस तरह खानदान के 3 बुजुर्गों के सामने इस जिक्र पर वो खिफ्त महसूस कर रहा था। हमें तो पता ही इतनी देर में चला जब तुम्हारी शादी को भी महीना हो चला था। सच पूछो तो यकीन नहीं आ रहा था। वो तो जब यहाँ फ़ोन करके आपा से तस्दीक की तो यकीन आया। वो पुप्पी अम्मा की तरफ हाथ से इशारा करके गोया हुई। अ, अच्छा तो चचा जान को भी नहीं लगा था, मगर वो बेचारे मुरव्वत के मारे खामोश बैठे थे। एक तो वो कौन से एजाज के सगे चचा थे जो किसी बास पुरस का हक रखते। आजकल के ज़माने में तो बास पुरस का हक भी किसी किसी खुशकिस्मत वालदैन के पास रह गया है। दूसरे, एजाज की माली हैसियत इतनी मुस्तहकम थी कि अजीज रिश्तेदार खामहा ही मरूब रहते थे। छोड़े इस जिक्र को, अब कोई और बात करो। चचा जान का कमज़ोर एहतजाज क्या मायने रखता था उनके आगे। वो अपनी बात पूरी किए बगैर खामोश होने वालों में से नहीं थी। दिल की बहुत अच्छी थी। एजाज ने बचपन से अब तक कई बार उनकी अच्छाई को करीब से महसूस किया था, इसलिए उनकी इज्जत भी बहुत करता था। तुम्हें अच्छा लगे या बुरा, हमारे लिए तो बहुत सिर्फ रबिया ही है, इसकी जगह कोई नहीं ले सकता। एजाज को लगा कि अब अपनी सफाई में कुछ न कुछ ज़रूर कहना चाहिए। महर निगार भी आखिर उसकी बीवी है, बराबर की इज्जत की हकदार है। मगर रबिया के अंदर आ जाने पर यह मौजू खुद बहुत ख़त्म हो गया। उसकी दिलशिकनी का ख्याल सारे खानदान को ये जिक्र छेड़ने से बाज रखता था। वैसे भी रिश्तेदारों से मिलना मिलाना महीनों की बात रह गई थी। 2 लगातार दिनों में उसे मेहंदी और बारात की तकरीबात तो अटेंड करनी ही पड़ी। महर निगार ने मुसलसल 2 रातें रबिया की तरफ गुजारने पर अच्छा खासा हंगामा भी खड़ा किया, मगर एजाज की मजबूरी थी। उसे महर निगार को खानदान में किसी तकरीब के होने से लाइल्म रखा था, वरना फिर अपने आप को खानदान में मुतारिफ ना कराने का शिकवा लेकर बैठ जाती। आपके बगैर मैं कितनी उदास होकर रह जाती हूँ, बता नहीं सकती। बालों में एक अदास सी उंगलियां फेरते हुए वो उसके साथ फ्रंट सीट पर थी। आज के दिन गैप था, वलीमा अगले दिन होना था। बहुत मुश्किलों से महर निगार को मनाने के बाद वो उसे लेकर बाहर निकला था। खुशकिस्मती से आज महर की वालिदा साथ नहीं थी। बेटे को लेकर वो अपने किसी मिलने वाले के यहाँ गई हुई थी। महर निगार आज बहुत खूबसूरत लग रही थी। एजाज को अपनी किस्मत पर रश्क सा आने लगता था। कभी कभी महर निगार की सारी खामियां पर से पूछती चली जाती थी, ऐसा क्या क्या है आपकी पहली बीवी में जो वहां आपका इतना दिल लगता है। महर निगार ने तंजिया लहजे में ड्राइव करते हुए एजाज को देखा। रबिया के लिए ये लबो लहजा उसे अच्छा नहीं लगा, मगर बड़ी मुश्किल से तो उसका मूड ठीक हुआ था। अब अगर टोका जाता तो वो फिर बेफर जाती। रास्ते में महर निगार को अपने कपड़े टेलर के यहाँ से लेने याद आ गए। वो वहाँ उतरी तो एजाज भी वक्त गुजारी के लिए आसपास की दुकानों पर विंडो शॉपिंग में मसरूफ हो गया। महर निगार टेलर के पास काफ़ी देर लगा दिया करती थी। वो थोड़ी देर में ही इस शुगल से बोर हो गया। अरे एजाज भाई, कुछ हैरत में डूबी आवाज पर वो मुड़ा। चचा जान की दोनों बेटियां हाथ में शॉपर थामे खड़ी थीं। वलीमा के दिन के लिए कुछ न कुछ शॉपिंग भी बाकी होगी यकीनन। एजाज ने उन्हें देखकर हंसते हुए कहा, तो वो दोनों भी उसके सही अंदाजे पर हंस पड़ी। चलो तुम दोनों को घर तक छोड़ दूं। चचा जान का घर यहाँ से ज्यादा दूर नहीं था, और फिर उस बहाने महर निगार का खानदान में कुछ लोगों से तारुफ हो जाएगा। यही सोचकर उसने इन दोनों को पेशकश की। जरूर एजाज भाई, प्लीज कोई रिक्शा टैक्सी वाला जाने को तैयार नहीं हो रहा। खड़े खड़े मेरी तो टांगे जवाब दे रही हैं। चचा जान की बड़ी बेटी समीना ने एजाज की ऑफर कबूल करने में ज़रा देर न की। बहुत इत्मीनान से वो दोनों उसके पीछे चलती हुई गाड़ी तक आईं। क्या भाभी भी साथ हैं या? पिछली सीट का दरवाज़ा खोलकर वो लोग हाथ में पकड़े शॉपर सीट पर रखते हुए पूछ रही थी कि महर निगार भी आ पहुंची। क्या बात है एजाज, ये कौन लोग हैं? उसका हर हर अंदाज उसका तारुफ करा रहा था। दोनों लम्हे भर में पहचान गई। मेरी कज़न्स हैं, ये समीना और ये रिजवाना है। इत्तेफाक से यहाँ मिल गई। मैंने सोचा इन्हें घर तक ड्रॉप कर देते हैं। एक गहरी नज़र में महर निगार ने दोनों का जायज़ा ले लिया। दोनों आम सी शक्ल सूरत की लड़कियां थीं। अपनी खूबसूरती का एहसास उसके दिल में दो चंद हो गया। तमाम तर बदमिजाजी के बावजूद पहली बार किसी ससुराली अजीज़ों से मुतारिफ होना बड़ा मोतबर सा लगा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, बैठे ना। उसके पुरतपाक अंदाज के बावजूद वो दोनों ऐसे खड़ी थीं जैसे कोई गलती सरजद हो जाने पर शर्मिंदा हो। पिछली सीट से शॉपर उठाती समीना ने महर निगार की जानिब एक रस्मी सी मुस्कुराहट पास करना भी ज़रूरी नहीं समझा। रहने दे एजाज भाई, हम लोग रिक्शा से चले जाएंगे। मगर क्यों? आखिर मैं छोड़ दूंगा ना। वजह तो वो भी समझ गया था, मगर अनजान बनकर बोला, वो अब हमें अभी कुछ और शॉपिंग करनी है, 1-2 चीज़ें रह गई हैं। रिजवाना के बहाने को महर निगार ने ज़रा भी सच नहीं माना था। वो दोनों तो तेज़ कदम उठाती एक नज़दीकी दुकान में घुस गई, मगर इन दोनों का ये हद दर्जा रूखा रवैया महर निगार को बुरी तरह तपा गया था। किस कदर बदतमीज़ लड़कियां थीं, मैनर्स तो छू कर भी नहीं गुजरे हैं। किस तरह नज़रअंदाज कर रही थी मुझे, जैसे मैं कोई हैसियत ही नहीं रखती। मामा होती
ساتھ تو ابھی ٹھیک کر کے رکھ دیتی 2 منٹ میں۔ وہ سارے وقت اعجاز کے کان کھاتی رہی، تان اس پر ٹوٹی کہ مہر نگار کی یہ بے عزتی کروانے میں اعجاز کا ہاتھ ہے۔ اس نے اپنے خاندان میں ساری عزت و احترام اپنی پہلی بیوی کو دلوا رکھا تھا، مہر نگار کا اسے ذرا خیال نہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اعجاز کے پاس اس کی شکایات کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں تھا۔ وہ تو اسی پر ہی شکر ادا کر رہا تھا کہ مہر نگار کی مما کا ان لوگوں سے سامنا نہیں ہوا، ورنہ وہ تو شاید اپنے خاندان میں اس کبھی کبھار کے ملنے سے بھی جاتا۔ الماری میں سے کپڑے نکال کر نیچے کارپیٹ پر ڈالتے ہوئے اعجاز کا موڈ بری طرح آف ہو رہا تھا۔ کوئی چیز ٹھکانے پر نہیں تھی۔ آفس جانے کے لیے کوئی ایک پینٹ اور شرٹ صاف استری شدہ حالت میں نہیں مل پا رہی تھی۔ اتنے دنوں میں وہ مہر نگار کو بارہا تاکید کر چکا تھا کہ وہ اس کے کپڑے اور ضرورت کی چیزیں اپنی نگرانی میں تیار رکھوایا کرے، مگر کچھ حاصل نہیں ہو سکا تھا۔ ہر کام نوکروں کے سپرد تھا، پھر بھی سارے گھر میں ہمہ وقت ایک ہنگامہ کسی کیفیت طاری رہتی تھی۔ ہنگامہ کے ہوتے ہوئے بھی بیشتر اوقات کھانا ہوٹل سے ہی منگوایا جاتا۔ شہر کے مہنگے ترین فوڈ اسپاٹ کے نام مہر نگار کے ساتھ ساتھ ماما اور راجو کو بھی ازور ہو چلے تھے۔ نوکروں کی بھی موج آئی ہوئی تھی۔ ان رنگ برنگے کھانوں سے گھر کے بجٹ میں کتنا اضافہ ہو چکا ہے، یہ صرف اعجاز ہی جانتا تھا۔ نگار پلیز اٹھ کر کوئی کپڑے نکال دو۔ آدھی سوئی آدھی جاگی مہر نگار کے لیے اعجاز کی آواز صدا باصحرا ثابت ہوئی۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے ہوئے آگے بڑھا اور اس کا کندھا ہلاتے ہوئے اپنی بات دہرائی، مگر وہ کروٹ لے کر کمبل میں مزید غائب ہو گئی۔ گھڑی کی سوئیاں تیزی سے آگے کی طرف بڑھتی جا رہی تھیں۔ وقت پر آفس پہنچنا اعجاز کی پختہ عادت تھی، مگر اب اور بہت سی باتوں کے ساتھ اس عادت کو برقرار رکھنا بھی ناممکن سا ہوتا جا رہا تھا۔ جو اکا دکا دن ہفتے میں وہ ربیہ کی طرف ہوتا تو سارے کام سہولت سے انجام پا جاتے تھے، ورنہ بقیہ دنوں میں یہاں مہر نگار کی طرف تو وہ صبح کو ایک ٹینشن کے عالم میں ہوتا تھا۔ علاج ہے اس کا، بہت اچھا ہوا اس کے ساتھ۔ بحالت مجبوری میلی قمیض کو ایک پینٹ کے ساتھ میچ کرتا وہ تیار ہو ہی گیا۔ ان لمحات میں اسے ربیہ اور اس کے ساتھ بندہ گھر کا سکھ چین ضرور یاد آتے تھے۔ دیوار گیر وارڈروب میں یہاں سے وہاں تک کتنے ہی کپڑے تیار حالت میں ہوتے تھے، اسے صرف انتخاب کرنا ہوتا تھا۔ استعمال کی دیگر چھوٹی موٹی چیزیں، ناشتہ، کسی بھی بات کے لیے اس کو کبھی ذرا سی بھی زحمت نہیں اٹھانی پڑتی تھی، اسی لیے یہ بے ترتیبی اور پھوڑ پن اس کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتا تھا۔ بے حد خراب موڈ میں اعجاز ناشتہ کے لیے ڈائننگ ٹیبل پر آیا۔ 2 بڑے شاپرز میں ناشتہ آیا رکھا تھا۔ اعجاز کی پیشانی پر شکنیں گہری ہو رہی تھیں۔ اس کے لیے چائے کا کپ لائے رکھتے صاحب کے خراب موڈ کو بھانپتے ہوئے خاموشی سے کھسک جانا چاہا، مگر شاید آج کا دن اچھا نہیں تھا۔ آخر یہ روز روز کیا تماشا ہے، گھر میں ناشتہ نہیں بن سکتا کیا؟ ٹھنڈی چائے اس سرد موسم میں اس کا پارا ہائی کر گئی۔ ناچار رگدے کو ٹھہرنا پڑا کہ اعجاز کا مخاطب وہی تھا۔ وہ جی بیگم صاحبہ منگاتی ہیں تو لانا پڑتا ہے، گھر میں بنایا کرو ناشتہ، یہ اتنا ڈھیر لانے کی کوئی ضرورت نہیں، پیسے کوئی درختوں پر نہیں اگ رہے ہیں جو توڑ توڑ کر دیتا رہوں۔ اس کی غصہ میں بھری آواز چہرے پر جانے کون سی کریم ملتی مہر نگار کی والدہ کو بھی کھینچ لائی۔ اعجاز کی بات گو سن چکی تھی، مگر انجان بن کر پوچھنا زیادہ مناسب لگا، کیا ہو گیا ہے آخر، کیسا شور ہو رہا ہے؟ رگدے نے لمحے بھر کا توقف کیا کہ شاید صاحب اپنی ساس کو خود ہی نمٹا دیں، مگر اعجاز نے شاید ان کی بات کا جواب دینا ضروری خیال نہیں کیا تھا، اس لیے اسے ہی کہنا پڑا، صاحب منع کر رہے ہیں کل سے بازار سے ناشتہ لانے کو۔ نگار ہی کو شوق ہے یہ منگوانے کا، ورنہ ہمیں کیا پڑی ہے پھر یہ 2-4 روپے کی چیز پر شور مچانے کی کوئی تک بھی ہو۔ انہیں اپنے اور اعجاز کے مابین رشتے کا ذرا برابر بھی لحاظ نہیں تھا۔ وہ خود ہی ان کے سامنے زیادہ تر خاموش رہتا تھا، مگر اس وقت ضبط نہیں کر سکا۔ یہ گھر ہے، کوئی ہوٹل نہیں، سمجھیے آپ۔ خاموش رہتا ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کچھ دیکھتا سمجھتا نہیں ہوں۔ پیسے کی طرح، پانی کی طرح پیسہ بہایا جا رہا ہے، نہیں اٹھا سکتے تھے خرچہ تو شادی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ادھار رکھنے والوں میں سے نہیں تھی، خوشامدیں کر کے نہیں تھکتے تھے۔ جب تو صاف صاف سن لو، میری بیٹی کسی پابندی کو قبول نہیں کرے گی، وہ میری بیوی ہے، اسے میری مرضی کے مطابق ہی رہنا ہوگا۔ مضبوط لہجے میں اعجاز نے اپنی بات پوری کی اور بریف کیس اٹھا کر دروازے کا رخ کیا۔ مہر نگار بھی سارے ہنگامے سے اٹھ چکی تھی اور اعجاز کا غصہ سرد کرنے کے لیے اسے پکارتی رہ گئی، مگر وہ ایک جھٹکے سے دروازہ بند کر گیا تھا۔ کمال کرتی ہیں ماما، آخر اتنی بات بڑھانے کی کیا ضرورت تھی؟ بیزاری سے صوفے میں دھنسی ہوئی مہر نگار نے ان سے جھگڑے کی اصل بنیاد سن کر انہیں ہی مورد الزام ٹھہرایا تو بیٹی کی تربیت میں انہیں کوئی نہ کوئی کسر محسوس ہوئی۔ کس قدر بھولی ہے، ارے اسی طرح اس کے اعتراض پر ہم اپنے خرچ کم کرتے رہے تو دیکھ لینا سب کچھ پہلے والی کے قبضہ میں چلا جائے گا، ہم یوں ہی بیٹھے منہ تکتے رہیں گے۔ پہلے والی کا ذکر مہر نگار کی دکھتی رگ دبانے کے مترادف تھا۔ فوراً ہی اسے اپنا بڑا مظلوم اور بیچارہ سا محسوس ہونے لگتا تھا۔
اصل ٹھاٹ تو اسی کے ہیں، اگر اس گھر کی مالکن تمہیں بناتا تو پھر کوئی بات تھی۔ وہ اس کی کیفیت کو محسوس کرتے ہوئے کچھ نئے اسباق پڑھانے کی فکر میں تھیں۔ ہاں آج ڈاکٹر کے ہاں بھی چلنا ہے، تمہارے میاں تو آج منہ پھلا کر نکلے ہیں، اس لیے ہم غلط کرنے والی پہلی کے پاس ہی جائیں گے، اس لیے موقع اچھا ہے۔ مہر نگار کے چہرے پر کچھ تذبذب کے آثار تھے، مگر ماما اعجاز کو پتہ چل گیا ایسی کسی بات کے بارے میں تو بہت برا مانیں گے۔ پتہ چلتا ہے تو چلنے دو، اپنی منمانی سیکھو، کم از کم 4 سال تک بچے کے چکر میں نہیں پڑنا ہے، سمجھی؟ ذرا دیکھو تو یہ اعجاز میاں میں ہیں کتنے پانی میں، تمہارے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں، وہ پرسوچ انداز میں کہے جا رہی تھیں، اور مہر نگار کی گردن تائید میں ہلتی جا رہی تھی۔ دوپہر تک اعجاز کے سر میں خاصا درد ہو چکا تھا۔ صبح صبح کی کوفت آفس میں آ کر اور بڑھی جب ایک پروجیکٹ میں مسلسل خسارے کی فائنل رپورٹ سامنے آئی۔ پچھلے چند ماہ میں اتنی خطیر رقوم نکالنے کا یہی نتیجہ سامنے آنا تھا۔ اعجاز بہت مضبوط اعصاب کا مالک ہونے کے باوجود پریشان ہو گیا تھا۔ اتنی بہت ساری فکروں نے آ گھیرا تھا، درد کی گولیاں لینے کے باوجود آرام نہ آنے پر وہ آفس سے اٹھ ہی گیا۔ دل آرام اور سکون کا متلاشی ہو رہا تھا۔ خود بہت گاڑی کا رخ اپنے پہلے گھر کی طرف ہو گیا۔ گیٹ میں داخل ہوتے ہی اسے ربیہ کے امی ابا، بچی اور پھوپھی اماں وغیرہ کھڑی نظر آئیں۔ اعجاز کو یہ لوگ بہت پسند تھے۔ اتنی بڑی بات ہونے کے باوجود اس سے ان لوگوں کا رویہ مشفقانہ ہی تھا، خاص طور پر ربیہ کے ابا اور امی۔ داماد کے رشتے کو بڑی محبت اور احترام سے نبھانے والے لوگ تھے۔ رضوان بھائی البتہ اسے کھچے کھچے رہے لگے تھے۔ ان کی پوری کوشش ہوتی تھی کہ اعجاز سے سامنا نہ ہی ہو۔ بہت اچھا ہوا کہ اعجاز بیٹے سے بھی ملاقات ہو گئی۔ ربیہ کے ابا نے اسے گلے لگاتے ہوئے کہا۔ وہ لوگ اب واپس ہو رہے تھے، شاید کافی دیر سے آئے بیٹھے تھے۔ اعجاز کو ان سے یوں کھڑے کھڑے ملنا اچھا نہیں لگا۔ آئے نا انکل، تھوڑی دیر تو اور بیٹھے، آج تو کافی دن بعد ملاقات ہوئی ہے۔ بس بیٹے اب تو چلیں گے، 1-2 کام اور بھی نپٹانے ہیں ذرا، پھر کسی وقت انشاءاللہ ملاقات رہے گی۔ دونوں بچے باپ اور نانا نانی کو ایک ساتھ پا کر بہت خوش تھے۔ نمرہ تو اعجاز کی گود میں چڑھ چکی تھی۔ اعجاز بیٹا کبھی کبھی چکر لگا لیا کرو تم بھی۔ ربیہ کی امی نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے دبا دبا سے شکوہ کیا تو اعجاز کے کچھ کہنے سے پہلے ہی ربیہ بول پڑی۔ امی آج کل آفس میں کام بہت ہے، پھر شامی کے مڈ ٹرم بھی ہو رہے ہیں نا، اسی لیے آنا نہیں ہو رہا۔ یہ تو کہہ بھی رہے تھے آپ کی طرف چلنے کو، مگر میں نے ہی منع کر دیا۔ وہ مسکراتے ہوئے انہیں مطمئن کر رہی تھی۔ اعجاز کو رنج سا ہوا سوچ کر، معلوم نہیں کب سے اسے اپنے میکے جانا چھوڑا ہوا تھا۔ پہلے بھی وہ اس کے بغیر وہاں کم ہی جاتی تھی، اب اس کے رنگا رنگ مصروفیات کے باوجود بھی وہ کس خوبی سے اپنا اور اس کا بھرم قائم رکھتی تھی۔ طبیعت کچھ اتنی خراب ہو رہی تھی کہ دل چاہنے کے باوجود وہ بچوں کے ساتھ نہیں بیٹھ پا رہا تھا۔ خیر تو ہے، کیسی طبیعت ہو رہی ہے؟ اسے بار بار صوفے کی پشت سے سر ٹکاتے ہوئے دیکھ کر پھوپھی اماں سے نہ رہا گیا۔ اس کے لیے ایک کپ میں چائے بناتی ہوئی ربیہ بھی اعجاز کی اتری ہوئی صورت دیکھ کر بے چین ہو رہی تھی۔ اعجاز کے سر میں درد ہونا پھوپھی اماں کے لیے اتنا غیر اہم ہرگز نہیں تھا کہ وہ اپنی بے نیازی برقرار رکھ پاتی۔ اس کے منع کرتے رہنے کے باوجود انہوں نے اس کے شیمپو کے بالوں میں شرافت سے اپنے کمرے میں رکھی تیل کی بوتل منگا کر آدھی بوتل تو اوندھا ہی دی۔ سر میں درد نہیں ہوگا تو کیا ہوگا، اپنے اوپر آرام اور سکون تو حرام کر لیا ہے تم نے۔ سونا جاگنا کھانا پینا کسی شے کا سکھ نہیں رہا۔ بہت دنوں بعد وہ بولے جا رہی تھی۔ اعجاز کو حیرت ہونے لگی، وہ کیسے اس کی حالت سے واقف ہوئیں۔ آخر آنکھوں میں دیکھو کس قدر ہلکے پڑ رہے ہیں، کس قدر کمزور ہوا جا رہا ہے، مگر کوئی خیال۔ ان کی آواز روندنے لگی تو اعجاز جلدی سے سیدھا ہو بیٹھا۔ مامتا بھرے ہاتھوں سے بڑا سکون ملا تھا۔ ارے پھوپھی اماں کیا کرتی ہیں، ٹھیک ٹھاک تو ہوں۔ ان کے گھٹنے تھامے وہ کارپیٹ پر بیٹھا تھا۔ نظر آ رہے ہو جتنے ٹھیک ہو، مگر ہم ہوتے ہی کون ہیں تمہیں کچھ کہنے والے؟ حق ہی کیا ہے ہمارا تم پر؟ پال پوس کر اتنا بڑا کر دیا، ماشاءاللہ خود مختار ہو گئے ہو، ہماری حیثیت ہی کیا ہے؟ ان کی اتنے دن کی خاموشی کسی طور ٹوٹی تو اعجاز کو ان کی ناراضگی کا اظہار بڑا اچھا لگ رہا تھا۔ کتنے پیار بھرے رشتوں سے وہ اپنے ہی ہاتھوں دور ہو گیا تھا۔ دیر تک انہیں مناتا رہا۔ ربیہ پہلے ہی باہر جا چکی تھی، اسے اپنے آنسو چھپا لینے میں زیادہ مہارت حاصل نہیں تھی، اپنی کمزوری پر بے نیازی کا پردہ اسی لیے ڈالے رکھتی تھی۔ ربیہ کو منا لو بیٹا، وہ بہت نیک بچی ہے، کیا کچھ تم نے اس کے ساتھ کر ڈالا، مگر گھر کی عزت بنائے بیٹھی ہے، ہر ایک کے سامنے تمہاری صفائی پیش کرتی ہے، بچوں تک کو تم سے متنفر نہیں ہونے دیا۔ پھوپھی دھیرے دھیرے اعجاز کو سمجھا رہی تھی، حالانکہ وہ تو کب سے ایسا چاہ رہا تھا۔ ربیہ حالی بیوی نہیں تھی، قریبی دوست تھی، دل و دماغ پر پڑے بہت سے بوجھ اس کے ساتھ شیئر کرتی تھی۔ اب اتنے دن سے تنہا ہر مسئلے کو حل کر کے وہ بھی تھک سا چلا تھا۔ اس تھکن کو جان لیوا بنانے میں مہر نگار اور اس کی والدہ کا کتنا بڑا حصہ تھا، اعجاز اب اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ وہ بہت اکیلی ہو گئی ہے تمہارے بغیر، جو کرنا تھا تم نے کر لیا ہے، مگر بیٹا ربیہ کو بھی تو اس کا حق ملنا چاہیے۔ انصاف سب سے بڑی شرط ہے، 2 بیویوں کے درمیان ربیہ کے ہی نہیں اللہ کے بھی گنہگار ہو رہے ہو۔ وہ انہیں کیا بتاتا، ربیہ کو منانے کی اس کی کتنی کوششیں رائگاں جا چکی ہیں۔ جتنی دیر وہ یہاں رہتا، ربیہ بچوں کو ڈھال بنائے ان کے پیچھے چھپی رہتی،
اپنی طرف سے اس کے ساتھ زیادتی کا احساس اعجاز کو ربیہ کے ساتھ کسی زور زبردستی کی اجازت بالکل بھی نہیں دیتا تھا۔ پھوپھی اماں کے پاس سے اٹھ کر اسے ربیہ کو ڈھونڈنا چاہا۔ بڑے گھر کی سب سے بڑی خرابی یہی ہوتی ہے کہ انسان ایک دوسرے کی تلاش میں عموماً خاصا وقت گنوا دیتا ہے۔ پچھلے لان کی سیڑھیوں پر اسے خاموشی سے بیٹھا دیکھ کر اعجاز کو اسے متوجہ کرنے کی ہمت اپنے اندر پیدا کرنی ہی پڑی۔ ربیہ ذرا مجھے کوئی پین کلر دو، میں اپنے کمرے میں جا رہا ہوں۔ جاتے جاتے وہ پھر مڑا، اور پلیز تم خود چائے بنا کر لانا، شرافت سے مت بنوانا۔ کسی طرح بھی وہ اس کے ساتھ تھوڑی سی تنہائی چاہ رہا تھا۔ شرافت کو کسی دوسرے کام میں احتیاطاً مصروف کر کے اعجاز اپنے اوپر اپنے کمرے میں چلا آیا۔ ربیہ کی خفگی دور کرنے کے لیے بہت سے فکرے ذہن میں ترتیب دیتے ہوئے وہ مطمئن نہیں ہو پا رہا تھا۔ کوئی بھی الفاظ ایسے پرتاثیر نہیں لگ رہے تھے جو کہ آسانی سے اسے بری کرا سکے۔ ایک ہلکے سے کھٹکے کے ساتھ وہ اندر چلی آئی۔ اعجاز کی موجودگی میں وہ اس کمرے میں کتنے ماہ بعد آئی تھی۔ وہ سیدھا ہو بیٹھا، سارے فکرے سارے الفاظ کہیں کھو بیٹھا تھا۔ ربیہ نے چائے کی ٹرے سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے وہیں دراز سے ٹیبلٹ نکال کر گلاس کے قریب رکھ دی۔ بغیر ایک لفظ کہے وہ مڑی۔ اعجاز یہ موقع کسی صورت نہیں کھونا چاہتا تھا، اس لیے تیزی سے اٹھ کر وہ اس کے سامنے آ گیا۔ ربیہ پلیز، بس بہت ہو گیا۔ اس کے لیے قدم اٹھانا مشکل ہو رہا تھا۔ اسی لمحے سے وہ ڈرتی چلی آ رہی تھی۔ اعجاز کے چھوٹے سے فکرے کا اس کے پاس بڑا تفصیلی جواب تھا، مگر حلق میں پڑتا ہوا آنسوؤں کا پھندا کسی بھی لمحے ساری بہادری کو آسانی سے بہا سکتا تھا۔ ربیہ کو اعجاز کے سامنے اپنی کمزوری کا اظہار بڑا توہین آمیز محسوس ہو رہا تھا۔ اتنے ماہ سے وہ جس تکلیف اور اکیلے پن کے احساس سے پل پل گزر رہی تھی، وہ اعجاز ہی کی تو دین تھا۔ کترا کر ذرا سائڈ سے نکلنا چاہا تو وہ اس کا ارادہ پہلے ہی بھانپ چکا تھا۔ کتنی سزا آخر مجھے دینی ہے؟ ربیہ، میں بہت تھک چکا ہوں، میں تو کبھی جان ہی نہیں سکا تھا مجھے تمہاری کتنی عادت پڑ چکی ہے۔ ایک ہاتھ سے اس کا کندھا تھامے وہ پتہ نہیں اپنی صفائی میں کیا کچھ کہے چلا جا رہا تھا۔ ربیہ اس کی زیادتیوں کو ایک ایک کر کے گنوانا چاہتی تھی، اپنی ذات کی نفی ہونے کا الزام دینا چاہ رہی تھی۔ ایک ابال سا دل میں اٹھ رہا تھا، مگر آنسوؤں کی دھند اتنی تیز ہوتی جا رہی تھی کہ سب کچھ چھپا چلا جا رہا تھا۔ دونوں ہاتھوں میں منہ چھپا کر وہ زاروں کی طرح رو ہی پڑی۔ اعجاز نے قریبی پڑے صوفے پر سہارا دے کر بٹھاتے ہوئے ذرا سا سکون کا سانس لیا۔ ربیہ کی ناراضگی کا اختتام اسی طرح سے ہوتا تھا۔ شادی کے اتنے برسوں میں وہ اس کی عادات سے اچھی طرح واقف ہو چکا تھا۔ اپنے لیے بولنا اس کی سرشت میں تھا ہی نہیں۔ اعجاز کو بھی حیرت ہوتی تھی، مگر ربیہ کا کہنا تھا کہ خیال وہ ہے جو دوسرا خود آپ کا رکھے، منہ سے کہہ کر اپنے لیے کچھ کروانا تو سراسر توہین ہے۔ شاید اس کی یہی منطق اعجاز کو اتنا بڑا قدم اٹھانے کا حوصلہ دے گئی تھی۔ ربیہ کی معافی تھی یا مجبوری، بہرحال اسے منا کر وہ اگلی صبح بہت فریش تھا، اسی لیے خوش بھی بہت تھا۔ بچوں کو ناشتہ کراتی ہوئی ربیہ کے چہرے پر کھیلتی مسکراہٹ نے پھوپھی اماں کو بڑے گہرے سکون سے آشنا کیا۔ اتنے دنوں بعد آج وہ اعجاز کے برابر والی کرسی پر بیٹھی تھی، ورنہ تو بالکل دوسری طرف جا بیٹھتی تھی۔ پرسکون سجا سجایا گھر، بیوی بچے، ماں جیسی محبت کرتی پھوپھی اماں، بھلا کسی چیز کی کمی رہ گئی تھی جو وہ یہ بے وقوفی کر بیٹھا تھا؟ اعجاز نے چائے کا سپ لیتے ہوئے سوچا۔ چلو بیٹا، کہیں دیر نہ ہو جائے، ربیہ نے شامی کو دیکھتے ہوئے کہا، جو اس خیال سے بہت زیادہ خوش تھا کہ آج پاپا اسے اسکول چھوڑیں گے۔ ربیہ کو بھی اس نے اصرار کر کے اپنے ساتھ ہی بٹھا لیا۔ شامی کو اس کے اسکول چھوڑ کر ربیہ کے اسکول کی طرف جاتے ہوئے وہ بار بار اپنی شرمساری کا اظہار کر رہا تھا۔ اتنے دن کی اذیت سہنے کے بعد بڑی سہولت سے اس کی معذرت کو سر ہلا ہلا کر قبول کرتی ہوئی ربیہ کو ایک خیال بار بار اپنے ذہن سے جھٹکتا پڑ رہا تھا۔ محبت کی ایک نگاہ اور شرمندگی میں ڈوبے کچھ فکرے اس توہین آمیز سلوک کو اپنی روح پر جھیلنے کی یہی تلافی تھی کیا؟ ربیہ اس سوال کا جواب خود اپنے پاس نہیں پا رہی تھی، کیونکہ اس کی مشکل یہ تھی کہ وہ واقعی اعجاز سے محبت کرتی تھی، اور محبت انسان کو ایسی بند گلی میں پہنچا دیتی ہے جہاں سے وہ خود بھی نہیں نکلنا چاہتا۔ پہلے دن تو اعجاز کا نہ آنا ہی ان دونوں ماں بیٹی کے لیے اچھا ثابت ہوا تھا۔ اپنے سارے پروگرام انہوں نے آسانی سے پایا تکمیل تک پہنچائے، مگر جب دوسرا اور تیسرا دن بھی گزرنے لگا تو اندیشے سر اٹھانے لگے۔ ان 2.5 دنوں میں اعجاز سے صرف فون پر چند بار بات ہو سکی تھی، وہ بھی یہاں سے کیے گئے تھے۔ اس نے تو خود سے فون کرنے کی بھی تکلیف گوارا نہیں کی تھی۔ ایسا کرو، تم خود چلی جاؤ اعجاز کے آفس اور پھر ساتھ لے کر ہی آؤ۔ ماما کے مشورے پر ملازمہ سے سر میں مساج کراتی ہوئی مہر نگار کو لگا کہ جیسے اس نے کچھ غلط سنا ہے۔ بیٹی کی اٹھی ہوئی نظر کی حیرانی بھانپ کر انہوں نے بات کو دہرایا اور اعجاز کی اس بے اعتنائی کو کوئی اچھی علامت قرار نہ دینے کا اضافہ بھی کیا۔ مگر میں کیوں ماما؟ مہر نگار نے جھلاتے ہوئے ملازمہ کو پیچھے ہٹنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، آپ خود ہی تو کہتی ہیں کہ مرد کو زیادہ سر پر چڑھانا ٹھیک نہیں ہوتا، بس کبھی کبھی تھوڑی بہت خوشامد کافی ہے۔ اپنا پڑھایا ہوا سبق بیٹی کو اچھی طرح یاد رکھنے پر انہوں نے تعریفی نگاہوں سے دیکھا تو ضرور پر حالات کی سنگینی کا احساس دلانے کے لیے وہ اس کے قریب جا بیٹھیں۔
کوئی بھی اصول ہر طرح کی حالات کے لیے نہیں ہوتا ہے، خاص کر کے مردوں کے سلسلے میں تو ہمیشہ یاد رکھنا، اب تک تو تمہارے پیچھے پیچھے تھا، چاہے کتنی ہی بیزاری کا تم اظہار کرتی وہ صبح شام یہی نظر آ رہا تھا، مگر اب تو تیسرا دن ہے۔ مگر ان کی بات کو بیچ میں سے کاٹتے ہوئے مہر نگار نے بے نیازی سے سر جھٹکا۔ ارے ماما، وہ تو اس دن کی ناراضگی کی وجہ سے نہیں آئے، دیکھ لیجیے گا کل پرسوں میں یہی موجود ہوں گے، خود ہی میں چلی گئی نہ منانے تو روز یہاں اعتراض کرنے لگیں گے، اور نہ آیا کل پرسوں بھی تو جب تو جانا ہی پڑے گا۔ پھر ایسا کریں آپ چلی جائیں، ناراض بھی تو آپ ہی سے ہیں۔ بیٹی کے احمقانہ جواب پر ان کا سر پیٹ لینے کو دل چاہا، مگر ایک سے زائد بار اس جذباتی پن میں داماد کو ناراض کر چکی تھیں، اس لیے بیٹی کو ٹھنڈے دل و دماغ سے سمجھانا بہتر سمجھا۔ دیر تک ساری صورتحال پر ہر طرف سے غور کر لینے کے بعد یہ طے پایا کہ مہر نگار اعجاز کو آفس فون کر کے اپنی فرضی بیماری کا نقشہ کچھ اسی انداز سے کھینچے کہ اسے آتے ہی بند پڑے۔ بہت پیسہ ہے ابھی اس کے پاس، مجھے تو اس دن خوشی ہوگی جس دن تمہیں اس کوٹھی پر راج کرتے دیکھوں گی جہاں وہ بیٹھی راج کر رہی ہے۔ منہ بگاڑ کر آخری جملہ ادا کرتے ہوئے وہ بیٹی کو آشیرواد دیتی باہر چلی گئیں۔ اب کے اعجاز سے اس 1000 گز والے پلاٹ کی بات ضرور کر لینا جو اکرم بتا کر گیا تھا۔ مہر نگار نے میک اپ کا تنقیدی جائزہ لیتے ہوئے ان کی ہدایت پر سر ہلایا، پھر جیسے کچھ یاد آیا تو بولی، ماما یہ اکرم کو آپ نے ہاں وہاں ہی یہاں کا پتہ دے دیا ہے، مجھے تو ڈر ہی لگا رہتا ہے کسی دن اعجاز سے سامنا نہ ہو جائے۔ ہوتا ہے تو ہو جائے، میں نے بتا رکھا ہے کہ میرا بھانجا ہے، پھر کیا اعتراض؟ ایک تو آپ سمجھتی نہیں ہیں، اس محلے میں بھی اس کے آنے سے کیسا فساد اٹھا تھا، پھر 2 ٹکے کا بھی اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں، خالی ہولی جیبیں ہلاتا آ جاتا ہے، الٹا آپ ہی 200-400 روپے دے کر رخصت کرتی ہیں۔ ایسے ہی نہیں ہلا رکھا ہے میں نے اسے۔ بیٹی کے اعتراض پر وہ بڑے عاقلانہ انداز میں مسکرائی۔ بہت کام کا ہے، 200-400 روپے میں ایسا کام والا آدمی کہاں مل سکتا ہے، باہر کی ساری معلومات کر کے دیتا ہے۔ یہ اعجاز کی بھی ساری تفصیل اس نے لا کر دی تھی مجھے، اپنے ساتھ لے جا کر گھر بھی دکھا لایا تھا، اس کی پہلی بیوی کے باپ بھائیوں کی جائیداد کاروبار کی بھی خبر اسی نے دی تھی۔ ایسے ہی تھوڑی میں نے اعجاز کے رشتے کو قبول کیا تھا۔ ہاں اب کہ یہ ضرور کہہ دوں گی کہ یہ اپنے ساتھ 2-4 مفت ہورے مت لایا کرے۔ انہوں نے اکرم کی پسندیدگی اور اہمیت بیان کرتے ہوئے بیٹی کو کچھ تفصیلات بتانے کا ارادہ کیا ہوا تھا، مگر ڈور بیل کی آواز پر سلسلہ منقطع کرنا پڑا۔ میرے خیال میں اعجاز آ گئے ہیں، مہر نگار نے بالوں میں ہاتھ پھیر کر سیٹ کرتے ہوئے بیرونی دروازے کا رخ کیا۔ میرا ملنا تو اس وقت ٹھیک نہیں ہوگا، میں اپنے کمرے میں جاتی ہوں، تم اچھی طرح سے ذرا احساس دلانا کہ میرے ساتھ بدتمیزی کر کے کچھ اچھا نہیں کیا۔ وہ کہتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ ایک ادا سے مسکراتے ہوئے مہر نگار نے دروازہ کھولا تو دوسرے لمحے چہرے کے تاثرات ایسے تھے جیسے کوئی بھوت سامنے کھڑا ہو۔ آپ؟ ہاں میں، کیوں سام سونگ گیا؟ آنا نہیں تھا کیا مجھے واپس؟ تم سب نے تو مجھے مرا ہوا سمجھ لیا تھا شاید۔ آنے والا اندر آ چکا تھا، مہر نگار کی پریشانی چہرے سے ظاہر ہو رہی تھی۔ آپ بیٹھیں تو ماما یہاں آئیں، دیکھیں پاپا آ گئے ہیں۔ بڑے ٹھاٹ ہیں وہی تم لوگوں کے، میں ہاں وہاں ہی وہاں پڑا سڑتا رہا، چلو اب کچھ دن میں بھی عیش کر لوں گا۔ نہایت غلیظ کپڑوں اور جوتوں سمیت وہ قالین پر نشان چھوڑتے ہوئے دبیز صوفے پر آرام سے غرق ہو گئے تھے۔ اچھا تم ہو، آپ کے کچھ جلدی نہیں آ گئے؟ مہر نگار کی پکار ماما کو فوراً ہی کھینچ لائی تھی، اور اب وہ اپنے مجازی خدا کو چہرے کے تاثرات بگاڑے کچھ اس انداز سے دیکھ رہی تھیں جیسے ڈرائی فروٹ کی ڈش سے کوئی کڑوا بادام منہ میں آ گیا ہو۔ جلدی؟ ارے پورے 11 ماہ بعد چھوڑا ہے بدبختوں نے، تم لوگوں نے تو خبر ہی نہیں لی تھی کتنے دنوں سے۔ وہ تو پچھلے ماہ راجو آ گیا تھا تو میں نے یہاں کا پتہ لے لیا تھا۔ ان کی تعریفی نگاہیں سارے ماحول کا جائزہ لے رہی تھیں۔ بیٹی کے لیے تو لگتا ہے بڑا اونچا ہاتھ مارا ہے تم نے، تم خود بھی پوری بیگم صاحبہ بنی ہوئی ہو، میں تو قسم سے ایک نظر میں پہچان بھی نہیں سکا تھا۔ کہکے کے ساتھ ان کی بات ختم ہونے پر مہر نگار اور ماما دونوں ہی چونک پڑیں۔ کس قدر غلط وقت پر ان کی آمد ہوئی تھی جبکہ اعجاز بھی آنے ہی والا تھا، اور کیا پتا کہ اس کا موڈ کیسا ہو۔ ماں بیٹی کی آنکھوں میں کچھ سوال جواب ہوئے، اور مہر نگار کی والدہ بیٹی کو ہاتھ سے تسلی کا اشارہ کرتی میاں کے قریب ہی صوفے پر آ بیٹھیں۔ ان کے غلیظ حلیے سے کرائیت تو انہیں بہت آئی، مگر مصلحتاً نظر انداز کرتے ہوئے بولی، ایسا ہے نگار کے پاپا آج تو تم چلے جاؤ، کل آ جانا اپنا ذرا حلیہ وغیرہ ٹھیک کر کے۔ سمجھ رہی ہو نا میری بات کو؟ اچھی طرح سمجھ رہا ہوں کہ کیا کہہ رہی ہو اور کیا کہنا چاہ رہی ہو۔ وہ تیر کی طرح سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ بیگم بن گئی ہو تو دونوں مجھ سے اپنا رشتہ بتاتے ہوئے شرم آئے گی تمہیں، ہے نا؟ کیا بتا رکھا ہے داماد کو میرے بارے میں؟ ہاں تو ایسا کون سا قابل فخر کام انجام دیتے ہو جو زمانے کو بتاتے پھریں؟ اپنی عزت کو جھوٹ بولنا ہی پڑتا ہے۔ ان کے طنزیہ لہجے کا ذرا نوٹس نہ لیتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئیں۔ مہر نگار کا میاں آتا ہی ہوگا، کیا خیال کرے گا تمہارا حلیہ دیکھ کر؟ یہ لوگ کچھ پیسے رکھو اپنے کپڑے وغیرہ خریدنے کے لیے۔ پرس کھول کر ہزار کے چند نوٹ انہیں پکڑائے۔ اتنے بہت سارے نوٹ؟ ارے اب تو تم کہو تو میں مہینے بھر بھی نہ آؤں، دل خوش کر دیا تم نے تو۔
خوشی سے چمکتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ کوئی زیادہ ہی کاٹ کا الو معلوم پڑتا ہے۔ اپنی خوشی کے اظہار کے لیے وہ کچھ اور بھی شاید کہتے، مگر اس وقت انہیں روک کر وہ لوگ مزید کوئی رسک نہیں لینا چاہ رہی تھیں، اس لیے کل آنے کی تاکید کے ساتھ انہیں روانہ کر ہی دیا۔ مہر نگار کے بستر لالت پر دراز ہونے کا تصور لیے آنے والے اعجاز کو اسے یوں فٹ فاٹ دیکھ کر خاصی کوفت ہوئی، مگر پچھلی تلخی کے پیش نظر خاموش ہی رہا۔ ربیہ سے صلح ہو جانے پر وہ بے حد پرسکون ہو چکا تھا، اس لیے اب اپنے لیے مزید گھریلو پرابلمز کھڑی کرنے کے باوجود اس نے ماما کے خراب موڈ کو ٹھیک کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی، جبکہ وہ تو طے کیے بیٹھی تھیں کہ اگر اعجاز نے ذرا بھی نرم رویہ ان کے ساتھ اختیار کیا تو وہ فوراً ہی مان جائیں گی۔ آج اعجاز کی وجہ سے کھانا بھی گھر پر ہی پکوانے کا خصوصی اہتمام کیا تھا۔ مہر نگار کے بار بار اصرار کے باوجود جب اس نے بمشکل 2-4 نوالے کھا کر جانے کا ارادہ ظاہر کیا تو مہر نگار بمائے والدہ بے ہوش ہوتے ہوتے بچی۔ آج کیسے جا سکتے ہیں آپ؟ 3 دن بعد تو آئے ہیں، میں نہیں جانے دوں گی۔ اس کی انہی دلبرانہ اداؤں کا کبھی وہ شیدائی تھا، مگر آج کچھ بیزاری سی محسوس ہوئی۔ پھر کسی وقت آؤں گا، آج تو مجھے کچھ آفس کا کام دیکھنا ہے۔ حقیقت بھی یہی تھی کہ اہم کام اس کی توجہ کے متقاضی تھے اور وہ انہیں سکون اور سہولت سے گھر پر کرنا چاہ رہا تھا۔ اب رات کے 11 بجے آفس کا کیا کام ہوگا، کل ہی کر لینا۔ مہر نگار کی ماما سے اب مزید خاموش نہ رہا جا سکا۔ اعجاز نے ان کی بات کا جواب دینا ضروری خیال نہیں کرتے ہوئے سائڈ بورڈ سے گاڑی کی چابی اٹھائی تو وہ آگے بڑھ کر سامنے آ گئیں۔ یہ کوئی طریقہ نہیں کہ میری بچی کو یوں ایک طرف ڈال کر تم گلچھڑے اڑاتے پھرو۔ ذمہ داری نہیں اٹھا سکتے تھے تو شادی کیوں کی تھی؟ مہر نگار نہیں چاہ رہی تھی کہ ان کی اعجاز کے ساتھ پھر سے تلخ کلامی ہو، اس لیے انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے خود اعجاز کو روکنا چاہا۔ یہیں بیٹھ کر کریں نا کام، فائلیں تو گاڑی میں ہی ہوں گی، میں راجو سے کہتی ہوں وہ جا کر نیچے سے لے آئے گا۔ بیکار کی ضد مت کرو مہر نگار، کہہ جو دیا ہے کہ پھر آؤں گا، وہ جھنجھلایا۔ اور یہ راجو کیا کرتا پھر رہا ہے معلوم ہے کچھ؟ ابھی پچھلے ہفتے برابر والے بلاک کے شیخ صاحب نے مجھے نیچے روک کر شکایت کی ہے۔ اچانک کچھ یاد آ جانے پر اعجاز نے مہر نگار کو دیکھتے ہوئے ذرا غصے سے کہا، خواہ ہی وہ بیچارہ تو کہیں آتا جاتا نہیں ہے، لوگ تو باتیں بنانے کا موقع ڈھونڈتے ہیں۔ مہر نگار نے جلدی سے بھائی کی صفائی پیش کی۔ مبادہ والدہ صاحبہ چہیتے بیٹے کی کارگزاریوں پر مزید نہ بھڑک اٹھیں، مگر اعجاز اس وقت بخشنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ لوگوں کا دماغ خراب نہیں ہے جو باتیں بنائیں گے، آدھی رات تک تو وہ گھر سے غائب رہتا ہے، تم کہتی ہو کہیں آتا جاتا نہیں، کچھ خبر ہے؟ جوا کھلاتے ہیں حضرت، بلاک کے پیچھے کا جو حصہ ہے وہاں کسی دن پولیس سے آ کر چھاپا مارا تو مصیبت میرے ہی سر پر پڑنی ہے۔ اپنی بات ختم کر کے وہ رکا نہیں، دروازہ کھول کر تیزی سے باہر نکل گیا۔ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے اسے بڑے سکون کا سا احساس ہو رہا تھا۔ اپنی یہ کیفیت اعجاز کو خود بھی حیرت میں ڈال رہی تھی۔ مہر نگار کی شخصیت کا گلیمر اب ختم سا ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ ایک دم ہی اس کا اندازی گفتگو، اٹھنا بیٹھنا سب بہت چیپ سا لگنے لگا تھا، کوئی گھریلو عورتوں والے انداز ہی نہیں تھے۔ اس پر انتہا درجے کی جہالت، گو اب اتنے ماہ گزر جانے کے بعد تو ربیہ ہر معاملے میں مہر نگار سے آگے ہی آگے محسوس ہونے لگی تھی، پڑھی لکھی، سنجیدہ اور باشعور، جو اس کی ترقی میں ہر طرح سے معاون تھی۔ پر اب کچھ کیا بھی نہیں جا سکتا، اعجاز نے سر جھٹکتے ہوئے سوچا۔ مہر نگار بہر طور زندگی کا ایک اہم حصہ بن چکی تھی۔ ایک شدید مالی دھچکے کو وہ مہر نگار کو اپنے لیے اہم ترین سمجھنے کی وجہ سے ہی برداشت کر رہا تھا۔ یہ بٹی ہوئی زندگی ربیہ کے لیے بہت خوش کن تو نہیں تھی، مگر وہ مطمئن نظر آنے لگی تھی، اور اسے دیکھ کر اس سے منسلک وہ محبت کرنے والے سارے لوگ بھی۔ اعجاز کی آفس کی پریشانیاں ربیہ سے زیادہ دن چھپی نہیں رہ سکیں، بلکہ وہ اسے چھپا ہی نہیں سکا۔ اپنی پرابلمز شیئر کرنے کے لیے اس کے پاس ربیہ سے بہتر پہلے بھی کوئی نہیں تھا۔ اتنا زیادہ پیسہ خرچ کرنے کی وجوہات بیان کرتے ہوئے وہ اندر سے بہت شرمندہ تھا، مگر جھجکتے ہوئے اٹکتے اپنی پیشانی پر آئے پسینے کے قطرے صاف کرتے ہوئے اس نے سب کچھ صاف صاف بتا دیا، اور پھر جیسے بالکل ہلکا ہو کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے لیے تو ربیہ بالکل خاموش ہو گئی، کوئی اظہار، کوئی تبصرہ نہیں۔ اعجاز کو گھبراہٹ ہونی شروع ہو گئی۔ کمال کی بات تھی کہ وہ خود اسے ہر دکھ اور آزمائش سے گزرنے کے لیے اکیلا چھوڑ دیتا تھا، مگر اپنی ہر تکلیف میں دلجوئی کے لیے ربیہ کا ہی کندھا درکار ہوتا۔ مجھے دراصل کچھ اندازہ ہی نہیں ہو سکا کہ کتنا پیسہ خرچ ہو گیا ہے، یہ تو ایک دم ہی۔ اب کیا کرنا ہوگا؟ کوئی راستہ ہے؟ اعجاز کی پیش کردہ صفائی میں کتنا جھوٹ اور کتنا سچ، یہ طے کیے بغیر ربیہ نے 2 ٹوک انداز میں پوچھا۔ راستہ کیا ہونا ہے؟ جو کچھ بھی پاس ہے تمہیں معلوم ہی ہے۔ اعجاز کی مسکراہٹ کا پھیکا پن واضح تھا۔ یہی کیا جا سکتا ہے کہ فی الحال کچھ پروجیکٹ کو بند کر دیا جائے، مگر ان کے اوپر لیا گیا بینک لون، اس کا انٹرسٹ بڑھتا چلا جائے گا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ نقصان ہونے سے کیسے بچا جائے۔ ابا نے ہم تینوں بہن بھائیوں کا حصہ الگ الگ کر دیا ہے۔ اس دن وہ میرے حصے کی پراپرٹی کے کاغذات دینے آئے تھے۔
रबिया की नज़रें झुकी हुई थीं, गोद में रखे हाथों पर नज़र जमाए वो एजाज को इतनी बुलंद और बेलोस लगी कि अपने आप पर शर्म आने लगी। उसे भी फौरी तौर पर फ़रोख्त किया जा सकता है, ये देखें। कागजात। अलमारी में से कागजात निकाल कर उसने एजाज के आगे रखे। उन पर निगाह डाले बिना वो जानता था कि उनकी मालियत तकरीबन कितनी होगी। रबिया के अब्बा की शहरी जायदाद और ज़रूरी ज़मीनों की मालियत का उसे खूब अंदाज़ा था। अपने सारे पत्ते वो इस इंतहाई नाकाबिले भरोसा शख्स के आगे रख कर शायद ज़िंदगी भर के लिए खुद उसका एतबार बन गई थी। शुक्रगुजारी का कोई भी लफ्ज़ एजाज को इतना बाअसर नहीं लग रहा था जो वो अदा करके बड़ी उज़िमा हो सकता। बहरहाल उस रात एक अजीब बात हुई कि मेहर निगार उसके दिल से हमेशा के लिए निकल गई, जिसके बारे में अभी कुछ अर्सा पहले तक उसका ख्याल था कि वो उससे शदीद मोहब्बत करने लगा है। बिजनेस को दोबारा से इस्टेब्लिश करने में एजाज इस कदर संजीदगी से मसरूफ था कि किसी और तरफ ध्यान जाता ही नहीं था। अब वो किसी बेतवजही का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। यही ख्याल उसे इतने काम के बावजूद चाकू चौबंद रखे हुए था। मेहर निगार के बार बार टेलीफोन पर वो वहाँ जाता तो था, मगर अंदाज इतना उपराया सा होता था कि मेहर निगार अपनी तमाम तर सलाहियतों के बावजूद मजीद कुछ भी मनवाने में कामयाब नहीं हो पा रही थी। अब तो अपनी हैसियत उसे कभी कभी बिन बुलाए मेहमान किसी लगने लगी थी। उस पर वालिदा मोहतरमा उठते बैठते जिन तानों से नवासी वो जल्दी पर तेल छिड़कने का काम बखूबी अंजाम दे रहे थे। 1000 गज के प्लॉट की हैसियत ही क्या है, मुआ वो भी तो यहाँ तो नसीब नहीं हो पा रहा। वो चैनल बदल बदल कर टीवी देखती, बगैर किसी को मुहातिब किए कहती और तौहीन हुस्न के गम में गुलता मेहर निगार के साथ के साथ उनका लड़ाई के लिए एक नया बाब खुल जाता। भूल क्यों रही हैं, इस जरा सी कोठड़ी से भी मैं ही निकाल कर लाई हूँ। कभी लग्जरी फ्लैट देखा भी नहीं था अंदर से किसी ने। वो भी जवाबन उन्हीं के अंदाज में कहती और वो उसकी तरफ मुतवज्जे होकर जवाब देती, लग्जरी फ्लैट। आजकल तो हर इश्तिहार में लग्जरी अपार्टमेंट का ही दावा है। नीचे चाहे गंदगी के ढेर हों, ऊपर पानी ना हो, बस बाथरूम में टाइल लगा दिए और ज़रा सी किचन में 4 कैबिनेट ठोंक दिए, बन गया जी लग्जरी फ्लैट। उनके इस मालूमात में इजाफा करते तजिया पर मेहर निगार का दिल जलकर कबाब हो जाता और वो लड़ाई जो अभी तक बिलवास्ता तौर पर लड़ी जा रही होती सारे अदब को लिहाज को बालाए ताक रख कर दू बदू शुरू हो जाती। एक दूसरे के पिछले कारनामों को याद कराते कराते दोनों ही नहीं थकती थी। मेहर निगार के पापा भी हस्ब तौफीक हिस्सा लेते। शुरू में तो वो किसी एक पार्टी के साथ नहीं होते थे, मगर जब एक दिन उनकी अहलिया मोहतरमा ने इस सारी नहुसत का सबब उनकी आमद को ठहराया, तब से वो इंतकामन बेटी के कैंप में शामिल हो गए थे। राजू को उनकी सारी बातों से कोई सरोकार नहीं था। उसका अपना धंधा बखैर खूबी चल रहा था। इस कम उम्री में वो खासा परफेक्ट हो चला था। एजाज को आज बिजनेस के सिलसिले में मसरूफ दिन गुजारना पड़ा था। वहां से फारिग होते होते सपहर हो चली थी। किसी ज़रूरत के तहत अपने कुछ कागजात की याद आई तो पता चला कि वो शायद मेहर निगार वाले फ्लैट में रखे हैं। मूड ना होते हुए भी उसे जाना ही पड़ा। प्लॉट खरीद कर देने से साफ इनकार के बाद वो वहां जाने से गुरेज ही कर रहा था। एक बड़ी रकम मेहर निगार को घर के खर्च के तौर पर तो वो बाकायदगी से देता था, मगर उसके शाही अखराजात पर वो सख्ती से कंट्रोल करने लगा था। और सच्ची बात तो ये कि अब उसका दिल भी नहीं चाहता था। ये उबाल जिस तेज़ी से उठा था उससे ज़्यादा तेज़ी उसके बैठने में लगी थी। अब तो कभी कभी ऐसा लगता था जैसे मेहर निगार की हैसियत जिस्म के किसी तकलीफ दे हिस्से की सी हो, जिसे बर्दाश्त करते रहना उसकी मजबूरी ठहरी थी। दरवाज़ा नौकर ने खोला था। गैर मामूली खामोशी घर के मकीनों की गैर मौजूदगी का पता दे रही थी। नौकर ने एजाज के बिना पूछे मुतल्ला करना अपना फ़र्ज समझा था। बेगम साहब अपनी अम्मी के साथ सवेरे की गई हुई हैं। उनके अब्बा जी अपने कमरे में सोए पड़े हैं, उन्हें उठाऊं? नहीं नहीं, रहने दो। एजाज ने जल्दी से रोका। अपने इन सुर्ख सुर्ख आंखों वाले हद दर्जा सेहतमंद ससुर से वो काफ़ी दिन पहले तारुफ हासिल कर चुका था। उनका हुलिया और अंदाजे गुफ्तगू दोनों ही मेहर निगार की उन बातों की पुकार पुकार कर तरदीद करते थे जो वो अपने पापा की आला ख़ानदानी निस्बत के मुतल्लिक उसे सुनाती रही थी। एक ठंडी सांस लेकर वो अपने कागजात लेने कमरे में चला गया। साहब चाय पियेंगे या ठंडा? नौकर फिर हाजिर था। कुछ नहीं, बस मैं जा रहा हूँ। बेगम साहब को क्या बोलूँ? कुछ नहीं। उसके मुख्तसर जवाब के बावजूद वो वहीं खड़ा था। एजाज ने कागजात समेटे और उठ खड़ा हुआ। उन लोगों की गैर मौजूदगी उसे बड़ी गनीमत महसूस हो रही थी। उसका फ़ायदा उठाकर वो जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाना चाह रहा था। बस तुम दरवाज़ा बंद कर लो, कहता हुआ वो तेज़ी से बाहर निकल गया। गाड़ी का लॉक खोल ही रहा था कि शाने पर किसी बेतकल्लुफ़ हाथ का दबाव चौंका गया। पहचाना नहीं। मुखातिब के चेहरे पर घनी दाढ़ी और मूंछें एजाज के लिए अजनबियत का तासुर ज़रूर दे रही थी, मगर उसकी आंखों की चमक और लबों की मुस्कुराहट बहुत मानूस सी थी। कहाँ देखा है? एजाज को जहन में झमाके से महसूस हुआ। अरे क्या अजनबियों की तरह देखे जा रहा है। शाकिर हूँ यार, भूल गया बिल्कुल ही। सामने वाला ज़्यादा जब्त नहीं कर सका था, इसलिए एजाज की मुश्किल को दूर करता हुआ गले लग गया। अरे यार, तुम इतने सालों बाद। एजाज की खुशी की इंतहा भी नहीं थी। गर्मजोशी से गले मिलने के बाद वो अलहदा हुआ। यकीन नहीं आ रहा है, कितने अरसे बाद मिले हो। तुमने तो भुला ही दिया था अमेरिका जाकर।
یہ شکوے شکایات بعد میں کر لینا، پہلے میری خیریت تو پوچھ۔ خیریت تو صاف ظاہر ہے، اعجاز ہنسا۔ شاکر کا شاندار حلیہ بہت نمایاں تھا۔ یہاں کہیں فرصت سے بیٹھتے ہیں، چلو گھر چلیں۔ میں گھر ہی جا رہا تھا، یا کہو تو کسی نزدیکی ہوٹل میں بیٹھتے ہیں۔ برسوں پرانے دوست کا یوں اچانک ملنا اعجاز کے لیے حقیقی خوشی کا باعث بنا تھا۔ نہیں یار، اس وقت تو ذرا جلدی میں ہوں، پرسوں رات ہی تو پہنچا ہوں، تم نہ بھی ملتے تو رات تمہاری طرف آنے کا پکا پروگرام تھا، وہی گھر ہے نا؟ شاکر کے اس افسار پر اعجاز نے سر ہلایا تو اس نے فوراً ہی کل کا پروگرام فائنل کر دیا۔ ٹھیک ہے، پھر کل رات کا کھانا تمہاری طرف ہی کھاؤں گا، بھابھی اور بچوں سے بھی تو ملنا ہے۔ کتنے بچے ہیں؟ تمہاری شادی کی اطلاع تو مجھے مل گئی تھی۔ اتنے عرصے کے درمیانی حالات جاننے کی خواہش میں دونوں کو 10-15 منٹ تو باتوں میں لگ ہی گئے۔ زور و شور سے کوئی بات کرتا ہوا شاکر دفتن بہت زور سے چونگا۔ اوہ گاڈ، یہ یہاں کہاں؟ اعجاز کی نگاہوں نے قدرتی طور پر اس کی نظروں کا تعاقب کیا تو مہر نگار کو برمائے والدہ کمپاؤنڈ کے گیٹ سے اندر آتے دیکھا۔ اس وقت وہ ان دونوں کا سامنا دانستہ کرنا نہیں چاہ رہا تھا، اس لیے خود کو تھوڑا سا اوٹ میں کر لیا۔ یہ مہر نگار ہی ہے نا؟ شاکر ابھی تک اسی حیران کن کیفیت میں تھا جس میں اب اعجاز بھی مبتلا ہو گیا تھا۔ 10 سال بعد پلٹ کر آنے والے دوست کے منہ سے اپنی بیوی کا نام سننا اس کے لیے بھی غیر متوقع تھا۔ وہ بھی کچھ پوچھنا ہی چاہ رہا تھا کہ شاکر ایک پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تم بھلا کیا جانتے ہو کہ ان ماں بیٹی کو، اور نہیں انہیں نہ جاننا ہی بہتر ہے، بہت بڑا عصیب ہے، خدا پناہ میں رکھے۔ شاکر کے چہرے پر پھیلے خوشی کے رنگ اب مدھم ہو چلے تھے۔ اعجاز کو مہر نگار سے اپنا تعلق بتانے کی ہمت نہیں ہو پا رہی تھی۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اندر سے کوئی چیز اسے روکے ہوئے ہے۔ جب تک وہ دونوں ماں بیٹی اپنے بلاک کے زینہ کی طرف نہیں مڑ گئیں، شاکر کی نظریں اسی سمت جمی رہیں۔ وہ دونوں کے حصے کی شاید رکشہ یا ٹیکسی میں آئی تھیں جب یہ گیٹ سے پیدل آتی دکھائی دی تھیں۔ مہر نگار کی گاڑی تو یہیں کچھ فاصلے پر پارک تھی، وہ دونوں قدرے فاصلے پر بھی تھے۔ پھر مہر نگار اور اس کی ہم نشین دونوں ہی کسی دوسرے قابل ذکر معاملے پر بحث کرتی آ رہی تھیں، اس لیے ارد گرد کو قطعی طور پر نظر انداز کیے ہوئے تھیں۔ خیر تو ہے، بات کیا ہے؟ اعجاز نے اپنی نروسنس کو چھپاتے ہوئے کہا۔ کسی ناخوش کن انکشاف کا خدشہ اس کے دل کو دھڑکا رہا تھا۔ بڑی لمبی کہانی ہے یار، سناؤں گا کسی وقت فرصت سے۔ ایک کھوکھلے کہے کے ساتھ اس نے اعجاز کو ٹالنا چاہا۔ اس خوش لباس اور خوش مزاج مرد کی آنکھوں میں شکستگی کی تحریر واضح طور پر پڑھی جا رہی تھی۔ پھر بھی کچھ تو بتاؤ یار، ایک دم اتنے رنجیدہ کیوں ہو گئے ہو؟ اپنی پریشانی، شاکر کی لمحوں میں بدلتی کیفیت اعجاز کو کچھ جاننے کے لیے مجبور کر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بسا اصرار دیکھ کر شاکر نے نگاہ چرا لی۔ یہ میری پہلی بیوی تھی، مہر نگار۔ گاڑی کی چھت پر انگلی پھیرتے ہوئے وہ بغیر اعجاز سے نظر ملائے بولا۔ کتنی شدت سے اس کے اندر دھماکہ ہوا تھا، وہ بری طرح لرز گیا، مگر باہر کی دنیا پرسکون تھی، ویسے ہی رواں دواں ٹھنڈی ہوا کے جھونکے، ڈھلتی ہوئی سہ پہر کا حسن، ذرا فاصلے پر شور، معصوم بچوں کا شور، ان دونوں کے لیے اس گھڑی شاید کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ یہی وجہ تھی میری اتنے برس بن ریاض کاٹنے کی۔ حالانکہ صرف 2 ماہ یہ شادی برقرار رہی تھی، مگر اس کی یادیں اتنی تکلیف دہ ہیں کہ اتنے برس گزرنے کے بعد بھی تکلیف دیتی ہیں، وہ دل گرفتہ انداز میں کہے جا رہا تھا۔ ماں باپ دوست رشتہ دار کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی۔ روپیہ پیسہ پانی کی طرح بہایا، مگر اس وقت اتنا بااختیار تو نہیں تھا۔ ابا نے جیسے ہی سختی شروع کی میں مجبور ہو گیا۔ تب پتہ چلا کہ ان عورتوں کا ایمان تو صرف پیسہ تھا، گھڑی بھر بھی وفا نہیں کر سکی، سب کچھ سمیٹ سماٹ کر چلی گئی۔ اس کے باپ نے پستول پر کن پٹی پر رکھ کر طلاق نامے پر سائن دستخط کرا لیے تھے۔ اعجاز جو بت کی طرح کھڑا سن رہا تھا، اپنے حواس مجتمع کرتا ہوا بولا، مگر یہ اتنا سب کچھ ہو گیا اور تم نے خبر ہی نہیں کی؟ کیا بتاتا یار، تم تو ان دنوں ویسے بھی ملک میں نہیں تھے، انکل نے شاید کسی مشینری کی خریداری کے لیے باہر بھیجا ہوا تھا، پھر بھی گھر والوں کی ناراضگی کے خوف سے میں نے دوستوں سے بھی ملنا جلنا ترک کیا ہوا تھا۔ شاکر نے بات ختم کرتے کرتے ذرا چونک کر گھڑی دیکھی۔ ایک جگہ ضروری پہنچنا ہے، دیر ہو رہی ہے، کل آتا ہوں انشاءاللہ تمہارے گھر، پھر تفصیل سے بات ہوگی، بڑا بوجھ ہے دل پر، کچھ ہلکا ہو جائے گا۔ ہاتھ ملا کر وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ کمپاؤنڈ کے گیٹ سے نکل کر قریبی چوراہے تک آتے ہوئے اعجاز بہر طور یہ فیصلہ کر ہی چکا تھا کہ اب اسے کہاں جانا ہے۔ ایڈوکیٹ ظہیر احمد کے آفس میں داخل ہوتے ہوئے وہ بالکل مطمئن تھا۔ مہر نگار کو بھیجنے کے لیے طلاق نامہ کے پیپرز کی تیاری کا کام انہیں سونپ کر وہ مطمئن دل و دماغ کے ساتھ گھر جانا چاہتا تھا۔